كتاب الشهادات، الشهادة فرض تلزم الشهود ولا يسعهم كتمانها إذا طالبهم المدعي، والشهادة بالحدود يخير فيها الشاهد بين الستر والإظهار، والستر أفضل، إلا أنه يجب أن يشهد بالمال في السرقة فيقول أخذ المال ولا يقول سرقه. شهادات بئی، شہادات جمع ہے شہادت کی، بئی گواہی دینا، شہادت کا معنی ہے گواہی دینا. شہادت عربی زبان میں پکی خبر دینے کو کہتے ہیں، بھائی یقینی خبر دینا. بھائی تو عربی زبان میں شہادت کا کیا معنی ہے؟ یقینی خبر دینا. اور اصطلاح شریعت میں اس کی تعریف بھائی لکھ لیجئے، ہی اخبار، ہی اخبار بحق، بحق للغير، بحق للغير على آخر، على آخر. تو اصطلاح شریعت میں اس کی کیا تعریف ہوئی؟ هي اخبار بحق للغير على آخر، یہ خبر دینا ہے بحق ایسے حق کی، للغیری جو غیر کا ہے، على آخر دوسرے پر، یہ خبر دینا ہے ایسے حق کی جو غیر کا ہے، على آخر دوسرے شخص پر. یاد رکھیے، جب انسان کسی حق کی خبر دیتا ہے تو اس کی تین صورتیں بنتی ہیں بھائی. یا تو خبر دینے والا یہ کہے گا کہ میرا حق ہے فلاں پر، مثلا زید کہتا ہے عمر نے میرا 1,00,000 روپیہ دینا ہے، تو دیکھو یہ خبر دے رہا ہے کس چیز کی؟ ایک ایسے حق کی جو کس کا ہے، کسی غیر کا، یا خبر دینے والے کا اپنا ہے؟ خبر دینے والے کا اپنا حق ہے اور غیر پر ہے. تو اپنے حق کی خبر دینا غیر پر، یاد رکھیے، یہ دعویٰ کہلاتا ہے بھائی. اور اگر غیر کے حق کی خبر دیتا ہے اپنے اوپر، مثلا زید کہتا ہے کہ میں نے عمر کے 1,00,000 روپے دینے ہیں، تو حق زید کا ہے خبر دینے والے کا ہے یا غیر کا ہے؟ غیر کا ہے. اور کس پر ہے؟ خبر دینے والے پر. تو اگر خبر دینے والا اپنے خبر دیتا ہے اپنے اوپر کسی غیر کے حق کی، تو یاد رکھیے یہ اقرار کہلاتا ہے. کیا کہلاتا ہے؟ اقرار. زید کہتا ہے میں نے عمر کے 1,00,000 روپے دینے ہیں، تو یہ اقرار ہوا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی کہ خبر دینے والا اگر اپنے حق کی خبر دیتا ہے کسی دوسرے پر تو یہ کیا کہلاتا ہے؟ دعویٰ. اور اگر غیر کے حق کی خبر دیتا ہے اپنے اوپر، یہ کیا کہلاتا ہے؟ اقرار. اور اگر کسی غیر کے حق کی خبر دیتا ہے کسی غیر پر تو یہ کہلاتا ہے، یہ کہلاتی ہے شہادت بھائی. مثلا زید کہتا ہے کہ بکر نے عمر کے 1,00,000 روپے دینے ہیں، کہنے والا زید، اور کس کے حق کی خبر دے رہا ہے؟ مثلا عمر کے حق کی خبر دے رہا ہے، اور کس پر ہے؟ بکر پر ہے.
تو غیر کے حق کی خبر دے رہا ہے اور غیر پر ہی ہے, کسی دوسرے پر ہے وہ حق, اس کو کیا کہتے ہیں؟ شہادت کہتے ہیں بھائی. الشہادت فرض تلزم الشہودا, گواہی جو ہے ایسا فرض ہے, تلزم الشہودا, جو گواہوں پر لازم ہے. ولا یسعہم کتمانہا, ولا یسعہم, اور ان کے لیے گنجائش نہیں ہے. کتمان کا معنی چھپانا. ولا یسعہم, اور ان کے لیے گنجائش نہیں ہے. کتمانہا, اسے چھپانے کا, یعنی اس شہادت کو چھپانے کی ان کے لیے گنجائش نہیں ہے. اذا طالبہم المدعی, جب ان سے مطالبہ کرے مدعی, مدعی کیا کرے؟ مطالبہ کرے. جب بھائی حق مدعی کا ہوا ہے, اس نے مثلا ایک شخص نے دوسرے پر کسی حق کا دعویٰ کیا, اب وہ جو گواہ تھا اس کے پاس آیا کہ آؤ بھائی میرا وہ جو حق تھا, آپ کو علم ہے فلاں نے ادا کرنا ہے, وہ حق ادا نہیں کر رہا, مان نہیں رہا, انکار کر رہا ہے, اب آؤ ذرا قاضی کے پاس آ کر آپ گواہی دے دیں. تو یاد رکھیے اس صورت میں گواہی اس پر لازم ہو جاتی ہے بھائی, اب اسے ہر حال میں کیا کرنا پڑے گی؟ گواہی دینا پڑے گی بھائی, اور اگر نہیں دے گا گناہگار ہوگا بھائی. تو کہتے ہیں شہادت فرض تلزم الشہود, گواہی ایسا فرض ہے جو گواہوں پر لازم ہے اور انہیں اس کی چھپانے کی گنجائش نہیں ہے. اذا طالبہم المدعی, جبکہ مدعی کیا کرے؟ ان سے مطالبہ کرے. تو حق مدعی کا ہے, اس لیے اس کا مطالبہ ضروری ہے بھائی. وَالشَّهَادَةُ بِالْحُدُودِ يُخَيَّرُ فِيهَا الشَّاهِدُ بَيْنَ السَّتْرِ وَالْإِظْهَارِ. بھائی حدود کے مسئلے میں آپ جانتے ہیں حدود وہ سزائیں ہیں جو اللہ کی جانب سے مقرر ہیں اور ان میں کمی بیشی کی گنجائش نہیں. اب حدود کے مسئلے میں ایک شخص گواہ ہے تو کیا اس کو گواہی دینا فرض ہے, ضروری ہے؟ کہتے ہیں بھائی ہم نے بتایا تھا جب مدعی مطالبہ کرے پھر کیا ہے اس پر گواہی فرض ہے, اور حدود کے مسئلے میں اس کو اختیار ہے بھائی, کسی ایسی گواہی دے گا جس کی وجہ سے دوسرے پر کیا لازم آئے گی؟ حد لازم آئے گی. تو اس کو اختیار ہے, چاہے تو اس کی پردہ پوشی کرے, اس پہ پردہ ڈال دے, گواہی نہ دے, اور چاہے تو کیا کرے؟ اظہار کر دے یعنی گواہی دے دے, دونوں کا اختیار ہے. پردہ ڈال دے والا نا چاہے تو پردہ ڈال دے, اس لیے کہ مسلمان کے عیبوں کی اپنے ہر مسلمان کو چاہیے کہ اپنے مسلمان بھائی کے عیبوں کی کیا کرے؟ پردہ پوشی کرے. اور جو شخص دوسروں کے عیبوں کی پردہ پوشی کرتا ہے اللہ تعالیٰ بھی دنیا اور آخرت میں اس کے عیبوں کی پردہ پوشی فرماتے ہیں, اور جو دوسروں کے عیب اچھالتا ہے اس کے بھی عیب اچھالے جاتے ہیں بھائی. تو کہتے ہیں والشہادت بالحدود, اور حدود کی شہادت, حدود میں شہادت جو ہے, یخیر فیہا الشاہد, اختیار دیا جائے گا اس میں گواہ کو, بین السطر والاظہار, چھپانے میں اور ظاہر کرنے میں, یعنی اختیار ہے اس میں گواہ کو چھپانے میں اور ظاہر کرنے میں. اختیار یخیرو, اختیار ہے اس کو, فیہا اس شہادت بالحدود میں کس کو اختیار ہے؟ شاہد کو, بین الستر والاظہار, چھپانے میں اور اظہار ظاہر کرنے میں. والستر افضل, اور چھپانا افضل ہے, چھپانا افضل ہے. الا انہ یجب ان یشہد بالمال فی السرقہ, ہاں اگر چوری پر یہ گواہ ہے بھائی تو پھر اس پر واجب ہے گواہی دینا, کیونکہ اگر یہاں پر حق العبد بھی آ گیا ہمارا نا, اگر یہ گواہی نہیں دے گا تو پھر جس شخص کی چوری ہوئی ہے اس بیچارے کا مال ضائع ہو جائے گا. سمجھ میں آیا؟ وہ تو چور لے کر چلا گیا, اس نے دیکھ لیا موقع پر, اس نے اور ایک اور آدمی نے, اور اب اگر یہ گواہی نہیں دیتا تو جس کا مال چوری ہوا ہے اس بیچارے کا مال ضائع ہو جائے گا, اسے نہیں ملے گا.
تو اس سلسلے میں اب اس پر واجب ہے کہ وہ کیا کرے, گواہی دے بھائی, گواہی دے. اور پھر گواہی دیتے ہوئے کہتے ہیں یہ نہ کہے چور کے بارے میں کہ اس نے چوری کی ہے, اس نے مال چرایا ہے, ورنہ تو اس پہ حد آئے گی. سمجھ میں آیا؟ اور تو پردہ پوشی کرے, چوری کی بات نہ کہے بھائی وہاں پر, تاکہ حد سے وہ بچ جائے. ہاں یوں کہے اس نے مال لیا ہے فلاں کا, کیا کیا ہے, اس نے فلاں کا مال لیا ہے. تو اب مولانا یہ گویا کہ اس پر غصب کا دعویٰ کر دیا, چوری کا سرے سے دعویٰ ہی. اب اس پر مولانا اسے مال دینا پڑے گا, تو جس کی چوری ہوئی تھی اس کا مال اسے واپس مل جائے گا بھائی. اور یہ دوسرا جس کے خلاف گواہی دی ہے اس وہ حد سے بھی بچ جائے گا. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ یوں کر لے. تو کہتے ہیں الا انہ یجب ان یشہد بال, بھائی حدود کے مسئلے میں گواہی کو چھپانا افضل ہے. الا انہ یجب, تو چوری کی بھی حد ہے, وہاں پر گواہی دینا واجب ہے بھائی. چوری کی بھی حد ہے لیکن وہاں گواہی دینا واجب ہے, لیکن وہاں چوری کی بات نہ کرے بلکہ کیا کہے, اس نے مال لیا ہے. الا انہ یجب, مگر یہ کہ اس پر واجب ہے, ان یشہد بالمال فی السرقۃ, کہ گواہی دے مال کی, مال پر گواہی دے, فی السرقۃ, چوری کے اندر. فیقول, تو یوں کہے, اخذ المال, کہ اس نے مال لیا ہے. ولا یقول سرق, کہ اس نے مال چرایا ہے بھائی, چوری کی ہے. وشہادت علی مراتب, منہا شہادت فی الزنا, بھائی آپ نے ابھی تک یہ پڑھا کہ گواہ دو ہونے چاہیے. کیا ہونے چاہیے؟ دو عادل مرد ہوں, یا ایک مرد اور دو عورتیں. لیکن یاد رکھیے تمام مسائل میں اس طرح نہیں ہے بھائی, ہر جگہ پر ایسا نہیں ہے. بعض جگہ چار گواہ چاہیے بھائی, سمجھ میں آیا, اور چاروں مرد ہوں قابل اعتماد. اور بعض جگہ صرف دو گواہ چاہیے لیکن دونوں مرد چاہیے, وہاں پر عورت کی گواہی قابل قبول نہیں. اور بعض جگہ دو مرد ہوں یا ایک مرد اور دو عورتیں تو بھی ان کی گواہی کیا ہے, قبول. اور بعض جگہ صرف ایک عورت کی گواہی بھی کافی ہے. تو چار قسم پر ہو گئی گواہی. بعض جگہ کتنے مرد چاہیے؟ چار مرد ہوں بھائی, اس میں عورتوں کی گواہی قبول نہیں. اور یاد رکھیے یہ زنا کے مسئلے میں ہے. زنا کے اندر کم از کم کتنے گواہ ہونے چاہیے اس کے ثبوت کے لیے؟ چار گواہ, چار قابل اعتماد گواہ ہوں, اور چاروں کے چاروں مرد ہوں. یہاں عورت کی گواہی قابل قبول نہیں, کیونکہ حد کا مسئلہ ہے, نازک مسئلہ ہے. تو اور عورت کی گواہی میں شبہ ہے, اسی لیے دو عورتوں کی گواہی کو ایک مرد کے برابر بنایا گیا. تو ادنا شبہ کی وجہ سے حد کیا ہو جایا کرتی ہے, ساقط ہو جاتی ہے. تو اس لیے یہاں پر عورت کی گواہی قابل قبول نہیں ہے, بلکہ چار گواہوں, اور چاروں کے چاروں کون ہونے چاہیے؟ مرد ہونے چاہیے. پھر اس کے بعد باقی حدود اور قصاص. زنا کے حد زنا میں کتنے گواہ تھے؟ چار. باقی حدود اور قصاص کے مسئلے کے اندر وہاں دو مرد گواہ ہونے چاہیے, اس میں بھی عورتوں کی گواہی قابل قبول نہیں, کیونکہ حد کیا ہو جاتی ہے؟ ادنا شبہ سے ساقط ہو جاتی, اور عورت کی گواہی میں شبہ ہے. اسی لیے دو عورتوں کی گواہی کو ایک مرد کے برابر قرار دیا گیا, کیونکہ عورت کا حافظہ مرد سے کمزور ہے, وہ بھول جاتی ہے بات بھائی. اس کے علاوہ جو باقی, اس کے بعد کچھ وہ مسائل ہیں بھائی جن کے اندر بھائی بعض چیزیں ایسی ہیں کہ وہاں ان پر عورتیں ہی مطلع ہو سکتی ہیں, مرد ان پر مطلع نہیں ہو سکتے. تو اس قسم کے مسئلے کے اندر بھی ایک عورت کی گواہی کافی ہے, کیونکہ مرد تو اس پر مطلع ہی نہیں. مثلا گواہی دینی ہے کہ اس عورت نے اس بچے کو جنم دیا ہے, اس عورت نے اس بچے کو جنم دیا ہے, تو اس مسئلے میں ایک عورت کی بھی گواہی کافی ہے. اس پر مرد تو مطلع نہیں ہو سکتے کہ اس عورت نے اس بچے کو جنم دیا. اور اس کے علاوہ باقی جتنے مسائل ہیں, چاہے مالی مسئلہ ہو چاہے غیر مالی,
یعنی حدود اور قصاص کے علاوہ، اور یہ جو وہ چیزیں جن پر مرد مطلع نہیں ہو سکتے، ان کے علاوہ جتنے مسائل ہیں، چاہے کوئی مالی مسئلہ ہو، مثلا ایک نے دعویٰ کیا فلاں نے میرا اتنا مال دینا ہے، دوسرا انکار کرتا ہے، تو یہ مالی مسئلہ ہے، یا غیر مالی مسئلہ ہو، مثلا ایک کہتا ہے یہ میرا اس عورت کے ساتھ نکاح ہوا ہے اور عورت انکار کر رہی ہے، تو یہ غیر مالی مسئلہ ہے، یہاں مال کی بات نہیں چل رہی، کس کی بات چل رہی ہے؟ نکاح کا دعویٰ ہے، نکاح کی بات ہو رہی ہے، تو چاہے مالی مسئلہ ہو چاہے غیر مالی مسئلہ، اس کے اندر دو عادل مرد ہونے چاہیے یا ایک مرد اور دو عورتیں ہونی چاہیے۔ تفصیل سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو معلوم ہوا شہادت چار قسم پر ہو گئی بھائی، چار درجے ہو گئے، اس کے بعض جگہ چار گواہ چاروں مرد، بعض جگہ دو گواہ دونوں مرد، بعض جگہ دو مرد یا ایک مرد اور دو عورتیں، اور بعض جگہ صرف ایک عورت، تو چار درجے ہو گئے۔ دیکھیے سارے صاحب قدوری بیان کریں گے، کہتے ہیں وہ شہادت والا مراتب، شہادت کئی درجوں پر ہے، منہا شہادت فی الزنا، ان میں سے بعض جو ہے انہی میں سے جو ہے الشہادت فی الزنا، شہادت فی الزنا ہے، یعتبر فیہا اربعۃ من الرجال، معتبر ہیں اس کے اندر چار گواہ، من الرجال کس میں سے؟ مردوں میں سے، ولا تقبل فیہا شہادت النساء، اور قبول نہیں کیا جائے گا اس کے اندر عورتوں کی گواہی کو، ومنہا الشہادت ببقیۃ الحدود والقصاص، اور ان میں سے ایک گواہی ہے باقی حدود پر اور قصاص پر، تقبل فیہا شہادت رجلین، قبول کی جائے گی اس کے اندر دو مردوں کی گواہی، ولا تقبل فیہا شہادت النساء، اور قبول نہیں کی جائے گی اس کے اندر عورتوں کی گواہی، وما سوا ذلك من الحقوق تقبل فیہا شہادت رجلین او رجل وامرأتین، سواء ان کان الحق مالا او غیر مال، اور اس کے علاوہ جو حقوق میں سے ہیں قبول کیا جائے گا اس کے اندر دو مردوں کی گواہی کو، او رجل وامرأتین، یا ایک مرد اور دو عورتوں کی گواہی کو، سواء ان کان الحق مالا، برابر ہے کہ چاہے وہ حق مال ہو، او غیر مال، یا غیر مال ہو۔ اب بھائی غیر مال ہے اس کی کیا مثال ہے؟ مال کی بات تو ظاہر تھی، ایک آدمی نے دوسرے پہ مال کا دعویٰ کیا اور دوسرا کیا کر رہا ہے؟ اس کا انکار کر رہا ہے۔ غیر مالی کیا مانا؟ کہتے ہیں مثل النکاح، جیسے نکاح کا مسئلہ ہے، ایک نے دعویٰ کیا اس کا میرے ساتھ نکاح ہوا ہے، دوسرا کیا کر رہا ہے؟ اس کا انکار۔ تو یہاں کوئی مالی دعویٰ نہیں ہے بلکہ نکاح کا دعویٰ ہے۔ وہ طلاق، اسی طرح طلاق کا مسئلہ ہے، عورت کہتی ہے اس شخص نے مجھے طلاق دے دی ہے، اور خاوند کہتا ہے کہ میں نے طلاق نہیں دی، تو دیکھو یہاں بھی مال کا مسئلہ نہیں ہے، کس چیز کا مسئلہ ہے؟ طلاق کا۔ والوکالتی، ایک آدمی کہتا ہے اس نے مجھے اس مسئلے میں وکیل بنایا تھا، دوسرا موکل کہتا ہے نہیں میں نے اس کو وکیل نہیں بنایا، تو دیکھو یہ بھی مال کی بات نہیں ہے، یہاں وکالت ہے یعنی اس پہ۔ والوصیتی، ایک آدمی کہتا ہے وصیت کرنے پر کیا کرتا ہے؟ کسی کو گواہ بناتا ہے، وہ گواہی دیتے ہیں کہ اس نے وصیت کی ہے، وصیت کی تھی، تو دیکھو مال کی بات نہیں وصیت کرنے کے بارے میں۔ وتقبل فی الولادتی، جی اب چوتھی قسم بتانے لگے ہیں، وتقبل فی الولادتی والبکارتی، اور قبول کیا جائے گا ولادت کے اندر کس عورت نے اس بچے کو جنم دیا ہے، والبکارتی، اور بکارت میں کہ یہ عورت باقرہ ہے یا باقرہ نہیں ہے، والعیوب بالنساء، اور وہ عیوب، اور والعیوب بالنساء، اور عورتوں کے عیوب کے اندر، فی موضعین، جبکہ وہ ایسی جگہ پر ہوں، لا یطلع علیہ الرجال، کہ اس پر مرد مطلع نہیں ہو سکتے۔ عورتوں کے عیب ہیں بھائی، کچھ عورتوں کے عیب ایسے کہ ان پر مرد مطلع ہو سکتے ہیں، کچھ عیب ایسے کہ ان پر مرد مطلع نہیں مطلع ہو سکتے ہیں۔ مثلا بھائی ایک عورت کی پانچ کے بجائے چھ انگلیاں ہیں، اب یہ چھ انگلیاں یہ تو ہاتھ پہ ہیں بھائی، اور اس پر مرد بھی کیا ہو سکتے ہیں؟ مطلع ہو سکتے ہیں، لہذا اس میں ایک عورت کی گواہی کافی نہیں ہے۔ ہاں ایسے مقام پر عیب ہے کہ جس پر مرد مطلع ہی نہیں ہو سکتا،
تو اس میں شہادت پیچھے کیا آیا تھا، تقبل قبول کیا جائے گا ان مسائل کے اندر، اور ایسے عیب جو عورتوں کے جن ایسی جگہ پر جن پر مرد مطلع نہیں ہو سکتے قبول کیا جائے گا اس میں، شہادت امرأت واحدہ ایک عورت کی گواہی کو بھی، ایک عورت کی گواہی کو بھی قبول کر لیا جائے گا. ولا بد فی ذلک کلہ من العدالتی ولفظۃ الشہادتی، اور ضروری ہے ان میں سے ہر ایک کے اندر عدالت اور شہادت کا لفظ ہونا. عدالت بھائی کہ تمام گواہ عادل ہونے چاہیے، چاہے ایک عورت کی گواہی کافی ہو ایسا مسئلہ ہے، چاہے ایک مرد یا دو عورتیں ہیں یا دو مرد ہیں یا چار مرد ہیں، یہ سارے گواہ کس قسم کے ہونے چاہیے؟ عادل ہونے چاہیے. تو عدالت ضروری ہے بھائی. عادل ہونے کا کیا معنی ہے بھائی؟ پہلے بھی یہ بات گزر چکی ہے، آگے صاحب قدوری خود بھی ذکر کر دیں گے، لیکن یہاں بھی سن لو. عادل ہونے کا معنی، عادل وہ شخص ہے جو کبیرہ گناہوں سے بچتا ہے، بڑے گناہوں سے بچتا ہے، اور صغیرہ گناہ بھی بہت کم اس سے ہوتے ہیں، یعنی اس کی نیکیاں غالب ہیں اور گناہ کیا ہیں تھوڑے ہیں، اور وہ گھٹیا افعال سے بھی بچتا ہے، مثلا راستے میں کھانے پینے سے یا راستے میں پیشاب کرنے سے. تو یہ شخص عادل ہے. یہ کیا ہے؟ عادل ہے. تو عدالت ضروری ہے مولانا. اور پھر یہاں آپ کو ایک قیمتی بات بتلاؤں بھائی، آپ نے آج تک ہمیشہ یہ پڑھا ہے کہ گواہوں کا عادل ہونا ضروری ہے، سمجھ میں آیا؟ گواہوں کا عادل ہونا ضروری. یاد رکھیے، گواہ عادل ہوں تو قاضی پر فیصلہ کرنا واجب ہو جاتا ہے، فرض ہو جاتا ہے کہ ان کی گواہی کے مطابق فیصلہ کرے. جب دو عادل آدمیوں نے آ کر ایک مسئلے میں گواہی دے دی تو قاضی کے لیے اب انکار کی کوئی گنجائش نہیں، اسے وہی فیصلہ کرنا پڑے گا جس پر انہوں نے کیا کیا ہے، گواہ. جب تمام شرائط و ضوابط پورے ہیں، گواہی صحیح ہے، تو قاضی پر فرض ہے کہ اب وہ اسی کے مطابق فیصلہ کرے بھائی. اب وہ مجبور ہے، سمجھ میں آیا بھائی؟ اسے کے مطابق فیصلہ کرنا پڑے گا. تو گواہ عادل ہیں یہ، لیکن یہ معنی نہیں کہ گواہ اگر عادل نہ ہو تو قاضی ان کی گواہی قبول ہی نہیں کرے گا. نہیں، پھر قاضی کی مرضی ہے. گواہ عادل ہیں پھر تو قبول کرنا لازم تھا، لیکن اگر گواہ عادل نہیں ہے، سمجھ میں آیا، فاسق ہے، تو پھر اس صورت میں قاضی کی مرضی ہے. قبول کرنا چاہے تو قبول کر لے، قبول نہیں کرنا چاہتا تو قبول نہ کرے بھائی. سمجھ؟ یعنی اب اس پر واجب نہیں ہے، رد کرنا چاہتا ہے تو رد کر سکتا ہے کہ تم گواہ فاسق ہو، تمہاری گواہی قابل قبول، لیکن اگر اس نے ان کی گواہی سنی اور اس پر فیصلہ کر دیا تو فیصلہ صحیح ہے، نافذ ہوگا. مولانا صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ تو نہیں ہے کہ آدمی فاسق ہے ہر بات میں جھوٹ بولتا ہے بھائی. سمجھ میں آیا؟ فاسق ہونے کا یہ معنی نہیں کہ وہ ہر بات اس کی جھوٹی ہے، غلط ہے. تو قاضی اس پر بھی کیا کر سکتا ہے، جب اسے اعتماد ہے کہ یہ کیا کر رہا ہے، سچ بول رہا ہے، تو پھر اس پر فیصلہ کر سکتا ہے بھائی. تو کہتے ہیں وَلَا بُدَّ فِي ذَلِكَ كُلِّهِ مِنَ الْعَدَالَتِ، اور ضروری ہے ان سب کے اندر عدالت، وَلَفْظَتِ شَهَادَتِ، اور شہادت کا لفظ بھی ضروری ہے بھائی. گواہ گواہی دینے آئے تو شہادت کا لفظ کہنا ضروری ہے کہ اشہدو، میں گواہی دیتا ہوں. کیا کہیں گے؟ میں گواہی دیتا ہوں، یہ کہنا ضروری ہے. اگر گواہی کا لفظ وہ استعمال نہیں کرتا پھر بھی ان کی گواہی قابل قبول نہیں. مثلا گواہ کہتا ہے میں جانتا ہوں قاضی صاحب، یا کہتا ہے مجھے یقین ہے قاضی صاحب. بھائی گواہی کی بات کرو، میں گواہی دیتا ہوں یوں کہو بھائی، مجھے یقین ہے یہ مسئلہ ان دونوں میں بے ہوئی، یا میں جانتا ہوں ان دونوں کے درمیان بے ہوئی تھی. تو یقین اور جاننے کی بات یہاں نہیں چلے گی بھائی. کیا ضروری ہے ذکر کرنا؟ میں گواہی دیتا ہوں، اشہدو. یہ معنی ہے کہ عدالت کا ہونا بھی ضروری، ولفظ شہادتی، اور شہادت کے لفظ کا ہونا بھی ضروری.
فَإِن لَمْ يَذْكُرِ شَاهِدُ لَفْظَةَ شَهَادَتِ اگر ذکر نہ کرے گواہ شہادت کے لفظ کو, وَقَالَ اور کہے أَعْلَمُ میں جانتا ہوں, کہنا چاہیے تھا اشہد میں گواہی دیتا ہوں, اس کے بجائے وہ کیا کہتا ہے اعلم میں جانتا ہوں کہ زید نے عمر کا مثلا ایک لاکھ دینا ہے, یہ کہتا ہے اتیقن یقین کرتا ہوں, یعنی مجھے یقین ہے کہ زید نے عمر کا ایک لاکھ دینا ہے, لم تقبل شہادتہ تو اس کی شہادت قبول نہیں کی جائے گی, شہادت کے لفظ کا ہونا ضروری ہے کہ میں گواہی دیتا ہوں. وقال ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالی یقتصر الحاکم علی ظاہر عدالت المسلم, بھئی آپ نے پڑھا کہ گواہ کیا ہونے چاہیے, عادل ہونے چاہیے, اب عادل ہونے یا غیر عادل ہونے کا پتہ کیسے چلے گا, کہتے ہیں قاضی کو پتہ کروانا چاہیے, سمجھ میں آیا کہ گواہ عادل ہے یا عادل نہیں, تو یہ جو قاضی پتہ کرواتا ہے کہ گواہ عادل ہے یا عادل نہیں, اس کو کہتے ہیں تزکیہ, کیا کہتے ہیں تزکیہ کہتے ہیں. پھر یہ دو قسم پر ہے, ایک سرن ہے پوشیدہ طور پر خفیہ طور پر پتہ کرواتا ہے, ایک ہے اعلانیہ بھائی ظاہرن کیا کرواتا ہے ان کی تعدیل کرواتا ہے کہ عادل ہیں یا نہیں. پوشیدہ کیسے کروائے گا گواہوں کا پتہ, کہتے ہیں قاضی ایک خط لکھے گواہ جہاں رہنے والا ہے جس محلے کا رہنے والا ہے یا اس گواہ کا جو جاننے والے لوگ ہیں ان میں سے کسی قابل اعتماد آدمی کے پاس قاضی خفیہ طور پر ایک خط بھیج دے اور اس گواہ کا ساری تفصیلات لکھ دے کہ یہ گواہ ہے فلاں ابن فلاں ابن فلاں اور اس کا یہ یہ خلیہ ہے اور یہ یہ اس کی نشانیاں ہیں, یہ آدمی جو ہے تم اس کے جاننے والے ہو قریبی ہو ہمیں بتلاؤ یہ عادل ہے یا عادل نہیں, نیچے لکھ دو, تو وہ اگر عادل ہے وہ نیچے لکھ دے گا عادل ہے, کیا لکھ دے گا عادل ہے, اور پھر وہ خط واپس قاضی کے پاس پہنچے گا خفیہ طور پر. تو یہ ہے مولانا تزکیہ, لیکن کون سا تزکیہ ہوا, یہ سرن ہوا خفیہ طور پر. اور ایک پھر تزکیہ اعلانیہ ہے بھائی, جب خفیہ طور پر اس نے تزکیہ کر دیا کہ یہ گواہ جس کے آپ نے خلیہ نام وغیرہ آپ نے لکھا ہے یہ کس قسم کا آدمی ہے, عادل ہے قابل اعتماد ہے, اب قاضی اعلانیہ بھی بلوائے گا اس کو بھائی, وہ مزکی جس نے تزکیہ کیا تھا جس نے بتلایا تھا یہ عادل ہے اس کو بلوائے گا اور گواہ کو بھی سامنے اس کے کھڑا کرے گا اور پھر اس مزکی سے پوچھے گا ہاں بھائی کیا یہی ہے وہ آدمی جس کے بارے میں تم نے مجھے کہا تھا عادل ہے, سمجھے, تاکہ تو اس کو پہچان لے کہ ہاں, تو وہ کہے گا ہاں جی قاضی صاحب یہی آدمی ہے جس کے بارے میں میں نے آپ سے کیا کہا تھا کہ یہ عادل ہے. تو یہ ہوا تزکیہ اعلانیہ, سمجھ میں آیا, اعلانیہ ظاہر ہوا ظاہراً ہوا بھائی. اچھا آپ یہ جو تزکیہ ہے کیا یہ قاضی کے لیے ضروری ہے, ہر مسئلے کے اندر ہر گواہ کے بارے میں تفتیش کروائے کہ یہ عادل ہے یا عادل نہیں. امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ نہیں, قاضی کو نہیں تفتیش کرنی چاہیے, ہر مسلمان عادل ہے, ہر مسلمان کیا ہے عادل ہے. چنانچہ حدیث میں آتا ہے کہ کہتے ہیں امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کی دلیل وہی, وہ فرماتے ہیں حدیث میں آتا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا المسلمون عدول بعضهم على بعض, مسلمان عادل ہیں ایک دوسرے پر, سارے کے سارے مسلمان ایک دوسرے پر عادل ہیں, الا محدودا فی قذف, مگر وہ شخص جو محدود فی قذف ہو جس پر حد قذف لگی ہو, اس کے علاوہ باقی سارے مسلمان کیا ہیں عادل ہیں. تو قاضی بھی جب مسلمان ہیں گواہی دینے آئے ہیں تو قاضی کو اعتماد کرنا چاہیے کہ یہ گواہ کیا ہیں عادل ہیں, امام صاحب فرماتے ہیں. ہاں اگر فریق مخالف اعتراض کر دیتا ہے یا ان میں عیب نکالتا ہے, قاضی صاحب یہ جو گواہ میرے خلاف گواہی دینے آئے ہیں جن کو مدعی لے کر آیا یہ تو فاسق لوگ ہیں, نیک لوگ ہیں ہی نہیں, یہ تو عادل ہیں ہی نہیں, آپ کیسے ان کی گواہی قبول کر رہے ہیں,
تو اگر فریق مخالف اعتراض کرتا ہے پھر قاضی تحقیق کروا لے. صورت سمجھ میں آ گئی پھر تحقیق کروا لے. لیکن یہ عام مسائل کے اندر ہیں, حدود اور قصاص میں امام صاحب بھی فرماتے ہیں وہاں قاضی کو تحقیق کروانی چاہیے, تفتیش کروائے یہ گواہ عادل ہیں یا عادل نہیں. اس لیے کہ حدود اور قصاص کا مسئلہ بڑا نازک ہے, وہ ادنا شبے سے بھی کیا ہو جایا کرتے ہیں, ساقط ہو جاتے ہیں. تو وہاں پر تحقیق کروا لے کہ یہ حد کے مسئلے میں, یہ قصاص کے مسئلے میں یہ جو گواہ گواہی دینے آئے ہیں یہ عادل ہیں یا عادل نہیں. باقی عام مسائل میں پتہ کروانے کی ضرورت نہیں, الا یہ کہ فریق مخالف کیا کر دے, اعتراض کر دے, پھر پتہ کروا لے. تو کہتے ہیں وقال ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالی, اور امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں یقتصر الحاکم, اکتفا کرے. اقتصرا کا کیا معنی؟ اکتفا کرنا. یقتصر الحاکم, اکتفا کرے حاکم, علی ظاہری عدالت المسلمی, مسلمان کی ظاہری عدالت پر. ظاہر کیا ہے؟ کہ وہ عادل ہے, سمجھ میں پتہ عادل ہے, یہی معلوم ہو رہا ہے کہ وہ عادل ہے, تو اس کی ظاہری عدالت پر اکتفا کر لے. الا فی الحدود والقصاص, مگر کس کے اندر؟ حدود اور قصاص کے مسئلے میں, کہ وہاں اس کی ظاہری عدالت پر اکتفا کافی درست نہیں ہے. فَإِنَّهُ يَسْأَلُ عَنِ الشُّهُود, تو وہ پوچھے گا گواہوں کے بارے میں. يَسْأَلُ عَنِ الشُّهُود کا کیا ترجمہ کریں گے؟ گواہوں کے, گواہوں سے پوچھے گا, یہ ترجمہ نہیں, گواہوں کے بارے میں تحقیق پوچھ لے گا, سمجھے, تحقیق کروا لے گا. یہ کس مسئلے میں؟ حدود اور قصاص کے مسئلے میں. وَإِن طَعَنَ الْخَصْمُ, اور اگر ان میں عیب نکالا, طَعَنَ کا معنی عیب نکالنا, اعتراض کرنا. وَإِن طَعَنَ الْخَصْمُ فِيهِمْ, اور اگر عیب نکالا خصم نے ان کے اندر, یعنی فریق مخالف نے ان میں عیب نکالا, يَسْأَلُ عَنْهُمْ, تو پھر کیا کرے قاضی؟ ان کے بارے میں پوچھ لے, ان کے بارے میں پوچھ لے, یعنی تزکیہ کروائے بھائی. یہ تھا امام صاحب کا مذہب بھائی. وقال ابو یوسف و محمد رحمہم اللہ تعالی, جبکہ اس طرف صاحبین رحمہم اللہ فرماتے ہیں لا بد ان یسأل عنہم فی السر والعلانیہ, کہ ضروری ہے کہ وہ پوچھے ان کے بارے میں, فی السر پوشیدہ طور پر بھی, والعلانیتی اور اعلانیہ بھی پتہ کروائے. امام صاحب تو فرما رہے تھے کوئی تحقیق کروانے کی ضرورت نہیں, ہاں مسلمان کیا ہے؟ عادل ہے, تو اس کی ظاہری عدالت ہی کافی ہے, بظاہر جب وہ عادل ہے تو بس کافی ہے, تحقیق کروانے کی ضرورت نہیں. صاحبین فرماتے ہیں نہیں, تحقیق کروائے بھائی ہر گواہ کی, پوشیدہ طور پر بھی اور اعلانیہ بھی, اور اسی پر فتویٰ ہے مولانا. لیکن پوشیدہ تزکیہ کافی ہے مولانا, پوشیدہ تزکیہ فتویٰ صاحبین کے قول پر ہے, لیکن صرف پوشیدہ تزکیہ بھی کافی ہے, خفیہ طور پہ پتہ کروا لے بس کافی ہے. اس لیے کہتے ہیں کہ اعلانیہ تزکیہ یہ تو بڑی آزمائش اور فتنے والی چیز ہے, یعنی بعض اوقات یہ آزمائش اور فتنے کا باعث بن جاتی ہے. مثلاً بھائی ایک شخص کو سامنے کھڑا کیا, دوسرے کو بلوایا, ہاں بھائی بتاؤ یہ عادل ہے یا عادل نہیں, تم کیا کہتے ہو اس کے بارے میں؟ تزکیہ کروا رہے نا, اور اعلانیہ کروا رہا ہے, اس کے سامنے اس سے پوچھ رہا ہے. اب اگر اس میں کوئی عیب ہوئے بھی تو یہ شرم اور حیا کی وجہ سے نہیں بتا سکے گا کہ یہ سامنے کھڑا ہے, میں اس کے بارے میں غلط بات کیسے کروں بھائی اس کے منہ پر. بات سمجھ میں آئی؟ تو شرم اور حیا اس کو پکڑ لیتی ہے, جو تو وہ حق کہنے سے بھی رک جاتا ہے, یا اگر کہہ دیتا ہے تو پھر وہ اسے ڈر ہے کہ یہ دوسرا میرا دشمن بن جائے گا اور مجھے پھر یہ چھوڑے گا نہیں بھائی, اس وجہ سے بھی وہ پھر کیا کہ حق کہنے سے رک جاتا ہے. اس لیے سرن ایک تحقیق کروا لے یہ کافی ہے بھائی.
وما يتحمله الشاهد على ضربين احدهما ما يثبت حكمه بنفسه. یاد رکھیے وہ چیزیں جن کا تحمل شاہد کرے وہ دو قسم پر ہے، یعنی جن چیزوں کی گواہی کوئی شخص دے سکتا ہے وہ دو قسم پر ہیں بھائی. شاہد جن چیزوں کی گواہی دے سکتا ہے وہ کتنی قسم پر ہیں؟ دو قسم پر ہیں. کچھ وہ چیزیں ہیں جن کا حکم خود بخود ثابت ہو جاتا ہے، وہاں گواہ بنانے کی ضرورت نہیں. غور سے سننا بھائی، مشکل بات ہے. کچھ چیزیں وہ ہیں جن کا حکم خود بخود ثابت ہو جاتا ہے، وہاں گواہ بنانے کی ضرورت نہیں. آپ ایک شخص کے ساتھ بیع کرتے ہیں، آپ نے ایجاب کیا، اس نے قبول کیا، بیع منعقد ہوئی یا منعقد نہیں ہوئی؟ بیع منعقد ہو گئی اور مشتری مبیعے کا مالک بن گیا اور اس کے ذمے اب سمن دینا لازم ہو گئے. کیا کسی کو گواہ بنانا ضروری ہے؟ کسی کو گواہ بنانا ضروری نہیں ہے بھائی. بیع جیسے ہی جب وہ قبول کریں گے، بیع کا حکم خود بخود ثابت ہو جائے گا، مشتری مبیع کا مالک بن گیا اور اب اس پر سمن دینا لازم ہو گئے. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہاں کسی کو گواہ بنانے کی ضرورت نہیں ہے بھائی، خود ہی فعل ثابت ہو جاتا ہے. یہ اسی طرح کوئی کسی کی چیز غصب کرتا ہے بھائی، ایک آدمی نے دوسرے کی چیز زبردستی چھینی اٹھائی اور لے گیا بھائی، تو آپ یہ چیز اس نے غصب کی ہے، کیا یہاں کسی کو گواہ بنانے کی ضرورت ہے یا خود بخود غصب ثابت ہو گیا؟ جب وہ چھین کر چیز لے گیا تو غصب ثابت ہو گیا یا نہیں ہو گیا؟ غصب ثابت ہو گیا. کسی کو گواہ بنانے کی ضرورت نہیں. ایک آدمی دوسرے کو قتل کرتا ہے، جب اس نے اسے قتل کیا تو وہ قتل مر گیا، مقتول مر گیا یا نہیں مارا بھائی؟ مقتول مر گیا اور جان بوجھ کر قتل کیا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو قتل ثابت ہو گیا یا ثابت نہیں ہوا بھائی؟ ثابت ہو. کسی کو گواہ بنانے کی ضرورت ہے؟ جب اس نے ایک فیل سر انجام دیا وہ ہو گیا بھائی، اس کا اثر ظاہر ہو گیا. اب اس میں کسی کو گواہ بناتا ہے نہیں بناتا، اس سے اس کے اس فیل پر کوئی اثر؟ تو یہ وہ افعال ہیں جن کا حکم خود بخود ثابت ہو جاتا ہے، یعنی جن کا اثر خود بخود کیا ہو جاتا ہے؟ ظاہر. اور کچھ افعال وہ ہیں جن میں جو خود ان کا حکم خود ثابت نہیں ہوتا بھائی، کہ ان کا حکم خود ثابت. جیسے گواہی پر گواہی بھائی، دیکھیے بھائی صورت یہ ہے، گواہی پر گواہی کسے کہتے ہیں پہلے یہ سمجھ لو بھائی. ایک مسئلہ ہے، اس مسئلے کے اندر میں بھی گواہ ہوں اور زید بھی گواہ ہے، میں اور زید اس مسئلے میں گواہ ہیں. اب وہ مسئلہ قاضی کے پاس چلا گیا، مثلاً عمر کا مسئلہ تھا، عمر نے کسی سے 1,00,000 روپیہ وصول کرنا تھا بھائی، اور اس مسئلے میں اور زید گواہ ہیں بھائی. عمر ہم دونوں کے پاس آیا کہ بھائی قاضی کے پاس جانا ہے، آپ دونوں چونکہ گواہ ہیں آپ چلیے اور میرا حق مجھے دلائیے، گواہی دیجیے آپ دونوں. میں نے کہا بھائی میں تو آج ہی جا رہا ہوں حج پر، میں تو کہاں جا رہا ہوں؟ حج پر جا رہا ہوں. اب کیا کریں بھائی، قاضی کے پاس کل جانا ہے اور میں جا رہا ہوں حج پر. کہتے ہیں بھائی اپنی گواہی پر کسی کو گواہ بنا لو اور خود چلے جاؤ. کیا کر دو؟ اپنی گواہی پر کسی کو گواہ بنا دو، وہ جا کر گواہی دے دیں اور تم چلے جاؤ. یہ بھی کر ہو درست ہے مولانا. کیسے؟ اب میں یوں کروں گا، اپنی گواہی پر دو آدمیوں کو گواہ بنا لوں گا. کیا کروں گا؟ دو عادل آدمیوں کو گواہ بناؤں گا اور ان سے کہوں گا کہ بھائی تم، میں تو جا رہا ہوں حج پر، تم دونوں میری طرف سے قاضی کے پاس جا کر گواہی دے دینا. کیا کرنا؟ میری طرف سے قاضی کے پاس جا کر گواہی دے دینا کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ فلاں نے فلاں کا کے ساتھ اس طرح معاملہ کیا تھا اور اس نے اب اس کے اتنے پیسے دینے ہیں. ان کے سامنے گواہی دے دے اور ان کو اپنی گواہی پر کیا بنا دے؟
گواہ بنا دی. تو میں نے ان دو آدمیوں کو اپنی گواہی پر کیا کر دیا؟ گواہ بنا دیا. اب یہ جا کر گواہی دیتے ہیں تو یہ شہادت علی شہادت ہے, گواہی پر گواہی دے رہے ہیں. کیا انہوں نے خود وہ بیع و شراء والا معاملہ اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا یا سنا تھا؟ نہیں بھائی, انہوں نے نہ وہ معاملہ دیکھا نہ وہ معاملہ سنا, وہ صرف کس چیز پر گواہی دے رہے ہیں؟ گواہ کی گواہی پر, شہادت سمجھ, گواہی پر گواہی دے رہے ہیں. تو یہ شہادت علی شہادت ہے. تو گواہ جو ہے یہ شہادت پر بھی شہادت دے سکتا ہے, لیکن شہادت پر شہادت اس کا حکم خود بخود ثابت نہیں ہوتا. یعنی یہ جب تک دوسرے کو گواہ بنایا نہ جائے اپنی گواہی پر, اس کے لیے گواہی پر گواہی دینا جائز نہیں. بھائی میں حج پر جا رہا ہوں, میں نے دو قابل اعتماد آدمیوں کو اپنی گواہی پر کیا کیا؟ گواہ بنایا کہ میں گواہی دیتا ہوں. تم قاضی کے پاس جا کر کہہ دینا یہ بات میری طرف سے گواہی دے دینا, اور پھر ان کے سامنے کہتا ہوں کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ فلاں نے فلاں کا 1,00,000 روپیہ دینا ہے, ان کے درمیان یہ معاملہ ہوا تھا. اب ان کو میں نے اپنی گواہی پر باقاعدہ گواہ بنایا ہے, تو یہاں گواہی پر گواہی تبھی درست ہے جبکہ باقاعدہ گواہ بنایا گیا ہو. تو میں نے ان دو کو گواہ بنایا ہے, لہذا صرف ان دو کے لیے جائز ہیں کہ میری گواہی پر جا کر قاضی کے پاس گواہی دیں. میں جب ان کو گواہ بنا رہا تھا 10 آدمی اور بھی وہاں بیٹھے ہوئے تھے, ان میں سے کسی کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ جا کر قاضی کے پاس شہادت پر شہادت دیں میری گواہی پر. کیوں نہیں گواہی پر گواہی دے سکتے؟ کہ میں نے ان کو گواہ بنایا ہی نہیں, میں نے تو صرف ان دو آدمیوں کو گواہ بنایا ہے. تو گواہی پر گواہی صرف اسی وقت جائز ہے جب گواہ اول نے باقیوں کو کیا بنایا ہو؟ گواہ بنایا ہو. اور اگر اس نے گواہ نہیں بنایا, انہوں نے صرف گواہی کو سنا ہے دیکھا ہے, پھر اس کے لیے گواہی پر گواہی دینا درست. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو بات یہ چل رہی تھی کہ وہ چیزیں جن کی گواہ گواہی دے سکتا ہے وہ دو قسم پر ہیں بھائی. کچھ وہ چیزیں جن کا حکم خود بخود ثابت ہو جاتا ہے, جن کا حکم کیا ہے؟ خود بخود ثابت ہو جاتا ہے, وہاں گواہ بنانے کی ضرورت نہیں. بس آپ ایک موقع پر موجود تھے, آپ کے سامنے بیع کا معاملہ ہوا, غصب کا معاملہ ہوا, قتل کا معاملہ ہوا, سمجھ میں آیا؟ تو یا اقرار کسی نے کسی کے لیے کیا, ان میں سے جو کوئی یہ وہ چیزیں ہیں جن کا حکم خود ثابت ہو جاتا ہے, اس میں کسی کو گواہ بنانے کی ضرورت. تو لہذا یہاں پر جنہوں نے اس واقعے کو اپنے کانوں سے سنا, وہاں پر مثلا بیع و شراء کر رہے تھے, ایجاب اور قبول کو اپنے کانوں سے سنا, تو جنہوں نے اس واقعے کو کانوں سے سنا یا اپنی آنکھوں سے دیکھا ان کے لیے گواہی دینا جائز ہے, ان کے لیے اس مسئلے میں گواہی دینا جائز. قتل اپنی آنکھوں سے دیکھا, غصب اپنی آنکھوں سے دیکھا بھائی, یا بے ہو اپنی آنکھوں سے دیکھی کانوں سے سنی بھائی, تو ان کے لیے گواہی دینا جائز. معلوم ہوا وہ چیزیں جن کا پتہ سننے سے چلتا ہے, وہاں اگر خود سنا ہو تو جا کر گواہی دے سکتے ہیں. چاہے گواہ نہیں بنایا, میں اور زید کی بیع و شراء کر رہے تھے, ہمارے پاس ایک دو تین اور آدمی بھی بیٹھے تھے, ہم نے ان کو گواہ بنایا نہیں ہے, ہم تو اپنی بیع و شراء کر رہے ہیں, لیکن گواہ بنا نہیں بنایا, پھر بھی یہ کیا کر سکتے ہیں؟ اس مسئلے میں گواہی دے سکتے ہیں, کیونکہ یہ وہ چیزیں ہیں جن کا حکم خود بخود ثابت ہو جاتا ہے, کسی کو گواہ بنانے کی ضرورت نہیں ہے. تو لہذا اب اس مسئلے کے اندر انہوں نے واقعے کو اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے, کانوں سے سنا ہے, یہ جا کر گواہی دے سکتے ہیں. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ گواہی دے سکتے ہیں. اور کچھ وہ چیزیں ہیں بھائی, کچھ وہ چیزیں جن کا حکم خود بخود ثابت نہیں ہوتا, جیسے کہ شہادت ہے.
اور کچھ وہ چیزیں ہیں جن کا حکم خود ثابت نہیں ہوتا بھائی، کہ ان کا حکم خود ثابت نہیں ہوتا، خود ثابت نہیں ہوتا. مثلا گواہی ہے بھائی، گواہی بھائی دیکھو، گواہی سے کوئی حکم خود بخود ثابت ہو جائے گا؟ آپ یہاں بیٹھے ہوئے کہہ دیں میں گواہی دیتا ہوں زید نے عمر کا 100,000 روپیہ دینا ہے، کیا اس گواہی سے زید پر 100,000 روپیہ لازم ہوگا؟ ہاں، اس گواہی کو جب آپ قاضی کے پاس جا کر دیں گے اور ایک اور گواہ ساتھ ملے گا، تو اب قاضی کے فیصلے سے کیا ہو جائے گا؟ زید پر 100,000 لازم ہو جائے گا. تو کیا صرف گواہی سے اس کا حکم خود بخود ثابت ہوا؟ نہیں، بلکہ اس میں کیا ضروری ہے کہ کہاں پر یہ گواہی دی جائے؟ قاضی کے پاس دی جائے. تو گواہی ایک ایسی چیز ہے کہ جس کا حکم خود بخود ثابت نہیں ہوتا جب تک کہ وہ قاضی کے پاس نہ دی جائے. بھائی قتل کیا تھا، قتل سے خود جب قتل کیا دوسرا مر گیا، بھائی قتل ثابت ہو گیا، وہاں کسی کو گواہ وغیرہ بنا کے نہیں کی ضرورت نہیں، کوئی مانع نہیں، بس اس کا حکم آ گیا. کسی کی چیز غصب کی، غصب پایا گیا بھائی، وہاں کسی اور بات کی ضرورت نہیں. کسی کے لیے اقرار کیا، زبان سے ایک دفعہ کہہ دیا، اقرار ہو گیا بھائی، صورت سمجھ میں آ گئی بھائی. لیکن گواہی دیتا ہے کسی بات پر، آپ یہاں پر 20 آدمی بیٹھ کر کہیں ہم گواہی دیتے ہیں کہ زید نے عمر کا 100,000 دینا ہے، تو کیا زید پر 100,000 لازم ہو جائے گا؟ نہیں ہوگا لازم، کیونکہ اس گواہی کا حکم خود بخود، کیونکہ گواہی ایک ایسی چیز ہے جس کا حکم خود ثابت نہیں، بلکہ اس کو کہاں نقل کریں، کہاں منتقل کریں، پھر اس کا حکم ظاہر ہوگا قاضی کے پاس، قاضی کی مجلس میں، وہاں پر یہ گواہی دی جائے تو پھر اس کا حکم ظاہر ہوگا اور قاضی اس کے ذریعے فیصلہ کرنے پر مجبور ہوگا بھائی. تو لہذا گواہی ایک ایسی چیز ہے جس کا حکم خود ثابت نہیں ہوتا، لہذا اب گواہی پر گواہی دینا اس کے لیے ضروری ہے کہ دوسرا اس کو کیا کرے، گواہی پر گواہ بنائے بھی. صرف گواہی سن لینے سے وہ دوسرے شخص کے لیے یہ جائز نہیں ہے کہ وہ اس کی گواہی پر کیا کر لے، گواہی دے دے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی، اچھی طرح مسئلہ سمجھ میں آیا. پچھلے واقعات تھے ان میں تو ایک آدمی وہاں موجود ہے، اس کو گواہ نہیں بنایا گیا، کوئی بات نہیں بھائی، وہاں پر گواہ بنانا ضروری ہے ہی نہیں، بس اس نے دیکھ لیا سن لیا وہ جا کر گواہی دے سکتا ہے. جبکہ گواہی کو کوئی شخص سن لے، چاہے قاضی کے پاس سنے چاہے قاضی کے علاوہ کہیں اور سنے، اس کو گواہی پر گواہی دینا جائز نہیں، کیونکہ گواہی ایک ایسی چیز ہے اس کا حکم خود بخود ثابت نہیں ہوتا. جب خود بخود ثابت نہیں ہوتا تو ضروری ہے کہ اس کے اندر پہلا دوسرے کو اپنا نائب بنائے کہ جا کر کیا کرو، میری طرف سے جا کر گواہی دے دو یا میری اس گواہی پر گواہ ہو جاؤ. صورت سمجھ میں آ گئی اچھی طرح. تو کہتے ہیں وما يتحمله الشاهد على ضربين، اور وہ چیزیں جن کا تحمل گواہ کر سکتا ہے، یہ دو قسم پر ہیں، یعنی وہ گواہیاں یوں کہ آسان لفظوں میں وہ چیزیں جن کی گواہی گواہ دے سکتا ہے، على ضربين کتنی قسم پر ہیں، دو قسم پر ہیں. احدهما ان میں سے ایک وہ ہے، ما وہ ہے، يثبت حكمه بنفسه جس کا حکم خود بخود ثابت ہو جاتا ہے، مثل البيع والاقرار جیسے کہ بیع اور اقرار ہیں، والغصب اور غصب ہے، والقتل اور قتل ہے، وحکم الحاکم اور قاضی کا فیصلہ ہے. بھائی قاضی کے پاس دو گواہ آ گئے، مثلا قاضی نے ایک مسئلے میں فیصلہ کر دیا، آپ بھی وہاں موجود تھے، آپ نے قاضی کو فیصلہ دیتے ہوئے سنا، بعد میں اسی قاضی کے سامنے کچھ عرصے کے بعد آپ کو گواہی دینا پڑی اس مسئلے کے اندر، مثلا کئی سال گزر گئے، قاضی بھول گیا تھا یہ بات، آپ یا اس کے رجسٹر کھو گئے، ضائع ہو گئے، اب اس قاضی کو اپنا وہ فیصلہ تو یاد نہیں، لیکن آپ وہاں جا کر گواہی دیتے ہیں، بھائی کسی وجہ سے ضرورت پڑ گئی کہ قاضی صاحب میں بھی موجود تھا جب آپ نے اس مسئلے کے اندر یہ فیصلہ کیا تھا،
تو آپ کیا کر سکتے ہیں؟ گواہی دے سکتے ہیں. یا کسی دوسرے قاضی کے پاس آپ کو اس قاضی کے فیصلے کی گواہی دینا پڑے تو آپ اس مسئلے میں گواہی دے سکتے ہیں. سمجھ میں آیا بھائی؟ کسی اور قاضی کے پاس کوئی جھگڑا پیش ہوا جس کا اس مسئلے سے بھی تعلق تھا, اب آپ اس قاضی کی عدالت میں حاضر ہوئے اور آپ نے اس قاضی کے سامنے اس قاضی کے فیصلے کے بارے میں گواہی دی کہ فلاں قاضی نے اس مسئلے کے اندر یہ فیصلہ کیا تھا اور میں بھی اس موقع پر موجود تھا, تو آپ کیا کر سکتے ہیں؟ یہ گواہی, تو قاضی کے فیصلے کو سن کر اس کے بارے میں گواہی دینا جو درست ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ کس چیز پر گواہی دے رہا ہے؟ قاضی کے فیصلے پر, کیونکہ قاضی کا فیصلہ اس کا حکم خود بخود ثابت ہو جاتا ہے, وہاں کسی کو گواہ وغیرہ بنانے کی, کسی کو نائب بنانے کی ضرورت, جب اس نے ایک مسئلہ میں فیصلہ کر دیا تو وہ ثابت ہو گیا بھائی. فَإِذَا سَمِعَ ذَلِكَ الشَّاهِدُ, جب سن لے اس کو گواہ, جب سننے والی چیز ہے تو اس کو گواہ نے سن لیا, جیسے قاضی کا فیصلہ ہے یا بیعت کے اندر ایجاب و قبول ہے, اور آہو یا گواہ کیا کر لے اس کو, اس قسم کی چیزوں میں سے کسی کو دیکھ لے, مثلا قتل غصب وغیرہ ہے, وَسِعَهُ, تو اس کے لیے گنجائش ہے, اَن يَشْهَدَ بِهِ, کہ وہ اس پر کیا کرے؟ گواہی دے دے. وَإِن لَمْ يُشْهَدْ عَلَيْهِ, اگرچہ اس پر اس کو گواہ نہیں بنایا گیا, اس کو گواہ نہیں بنایا گیا, لیکن یہ وہ چیزیں جن کا حکم خود بخود ثابت ہو جاتا ہے, تو جب وہ ان کو دیکھ لے سن لے تو اب اس کے لیے گواہی دینا جائز ہے. وَيَقُولُ, اور یوں کہے مولانا, اَشْهَدُ أَنَّهُ بَاعَ, کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ اس شخص نے یہ چیز بیچی ہے. ولا يقول, اور یہ نہ کہے, اشہدنی, کہ اس نے مجھے کیا کیا تھا, بھئی ایک آدمی موجود تھا اور بیع و شراء ہوئی, توجہ سب ہے سبق کی طرف, دو آدمیوں میں بیع و شراء ہو رہی تھی, دو تین آدمی ویسے موجود ہے وہاں پر, جب گواہی دینے کی ضرورت پیش ہے تو یہ کہیں, اشہد, میں گواہی دیتا ہوں, انہ باع, کہ اس شخص نے یہ چیز اسے بیچی ہے مثلا, یہ نہ کہے اشہدنی, کہ اس نے مجھے کیا کیا تھا, گواہ بنایا تھا, ورنہ تو جھوٹ ہو جائے گا, انہوں نے تو گواہ نہیں بنایا تھا, یہ صرف وہاں موجود تھا اس لیے گواہی دے رہا ہے. اگر انہوں نے گواہ بنایا تھا پھر تو کہہ سکتا ہے کہ اشہد نہیں, کہ اس نے مجھے کیا کیا تھا, گواہ بنایا تھا. تو کہتے ہیں ولا یقول, اور یہ نہ کہے, اشہد نہیں, کہ اس نے مجھے گواہ بنایا تھا. اچھا, یہ تو ایک قسم ہے اس چیز جن کا تحمل گواہ کر سکتا ہے, وہ امین ہو, اور ان میں سے جو ہے ماں وہ قسم ہے, لا یثبت حکمہ بنفسہ, جس کا حکم خود بخود ثابت نہیں ہوتا, مثل شہادت علی شہادت, جیسے شہادت علی شہادت ہے. فاذا سمع شاہدا یشہد بشیء لم یجز له ان یشہد علی شہادتہ. صورت یہ, قاضی کے سامنے کوئی مقدم آیا, اس مقدمے کے اندر دو گواہوں نے گواہی دی, یہ بھی وہاں موجود تھا, تو اس کے سامنے انہوں نے گواہی دی ہے یا نہیں دی بھائی؟ جس کے سامنے انہوں نے گواہی دی ہے, تو کیا اب یہ ان کی گواہی پر گواہی دے سکتا ہے بعد میں کبھی ضرورت پڑ جائے کہ انہوں نے گواہی دی تھی, میں گواہی دیتا, انہوں نے, میں ان کی گواہی پر کیا کرتا ہوں؟ کہتے ہیں نہیں بھائی, گواہی نہیں دے سکتا, کیونکہ گواہی پر گواہی کے لیے کیا ضروری ہے؟ کہ وہ اس کو اپنا نائب بنائے یا اس کو اپنی گواہی پر گواہ بنائے. تو کہتے ہیں فَإِذَا سَمِعَ شَاهِدًا يَشْهَدُ بِشَيْءٍ, جب سنا ایک شخص نے شاہدًا, کسی ایسے گواہ کو, يَشْهَدُ بِشَيْءٍ, جو کیا کر رہا ہے, کسی چیز کی گواہی دے رہا ہے, لم یجوز لہ, تو جائز نہیں ہے اس شخص کے لیے, ان یشہد علی شہادتہ, کیونکہ وہ گواہی دے اس کی گواہی پر, الا ان یشہدہ, مگر یہ کہ وہ اسے کیا کر دے, گواہ بنا دے, پھر گواہی دے سکتا ہے. وکذلک لو سمعہ یشہد الشاہد, یہ تو کون سی صورت بنائی, ایک گواہ کو قاضی کے پاس گواہی دیتے ہوئے سنا, گواہی دیتے ہوئے سنا, دوسری صورت یہ گواہی پر گواہ بناتے ہوئے کسی کو سنا,
میں حج پہ جا رہا تھا, میں اپنی گواہی پر کسی کو گواہ بنا رہا ہوں, ایک تیسرا آدمی بھی وہاں سن رہا ہے, سمجھ میں آیا؟ تو اس کے لیے بھی جائز نہیں ہے, چاہے قاضی کے پاس باقاعدہ گواہی دیتے ہوئے کسی کو سنے یا کسی کو اپنی گواہی پر گواہ بناتے ہوئے سنے, دونوں صورتوں میں اس سننے والے کے لیے گواہی پر گواہی دینا درست نہیں ہے. وَكَذَلِكَ لَوْ سَمِعَهُ يُشْهِدُ شَاهِدَ عَلَى شَهَادَتِهِ لَمْ يَسَعْ لِلسَّامِعِ أَنْ يَشْهَدَ عَلَى ذَلِكَ. اور اسی طرح اگر سنا اس شخص نے کسی دوسرے کو کہ وہ یشہد شاہدہ, کہ وہ دوسرا کیا کر رہا ہے, گواہ بنا رہا ہے, الشاہدہ کسی گواہ کو, علی شہادتی ہی کس پر, اپنی گواہی پر, لم یسع للسامعی تو گنجائش نہیں ہے سننے والے کے لیے کہ ان یشہد علی ذالک, کہ وہ اس پر کیا کرے گواہی دے, کیونکہ اس نے دوسرے کو گواہ بنایا ہے, اس سننے والے کو گواہ نہیں بنایا. وَلَا يَحِلُّ لِلشَّاهِدِ إِذَا رَآ خَطَّهُ أَن يَشْهَدَ إِلَّا أَن يَذْكُرَ الشَّهَادَةَ. صورت یہ, ایک مسئلے کے اندر ایک شخص میرے پاس آیا کہ بھائی چند سال پہلے میرے اور زید کے درمیان بیع ہوئی تھی اور آپ اس بیع کے گواہ تھے, آپ میرے ساتھ چلیے قاضی کے پاس گواہی دیجئے. ایک آدمی میرے پاس آیا اور وہ کیا چاہتا ہے, میں اس کے حق میں گواہی دوں کہ اس کے اور زید کے درمیان کیا ہوئی تھی, بیع ہوئی تھی. میں نے کہا بھائی مجھے تو واقعہ یاد نہیں, بھائی کب کی بات کر رہے ہو, میرے ذہن میں بالکل نہیں ہے. اس نے ایک کاغذ نکالا, اس کاغذ کے اوپر بیع وغیرہ ذکر ہوا تھا کہ مثلا فلاں فلاں آپس میں ہم دونوں بیع کر رہے ہیں, اور نیچے میں نے بھی بطور گواہ کے لکھا ہوا تھا کہ میں بھی اس موقع پر موجود تھا, میرے سامنے ان دونوں کی کیا ہوئی ہے, بیع ہوئی ہے. تو اب وہ تحریر میری موجود ہے, میں دیکھتا ہوں میری تحریر ہے بھائی. وہ کہتا ہے آپ گواہی دیجئے, مجھے وہ واقعہ بالکل نہیں یاد لیکن میری تحریر میرے سامنے آ گئی بھائی. تو کیا اس تحریر پر اعتماد کرتے ہوئے میں جا کر گواہی دے سکتا ہوں؟ تو اب میری وہ تحریر موجود ہے, مجھے وہ واقعہ بالکل نہیں یاد, تو کیا میں اس تحریر پر اعتماد کرتے ہوئے قاضی کے پاس اس مسئلے میں گواہی دے سکتا ہوں یا نہیں, میرے لیے یہ جائز ہے یا جائز نہیں؟ کہتے ہیں نہیں بھائی جائز نہیں ہے اس صورت کے اندر, جب تک واقعہ یاد نہ ہو صرف اپنی تحریر پر اعتماد کرتے ہوئے کسی مسئلے کے اندر گواہی دینا صحیح نہیں, اس لیے کہ تحریریں ملتی جلتی ہیں, ہو سکتا ہے میرے جیسی ملتی جلتی تحریر کسی نے بنا لی ہو یا اس کی تحریر تھی اس نے لکھ دیا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو صرف تحریر پر اعتماد کرتے ہوئے گواہی نہیں دے سکتا, اور نیز اس لیے بھی کہ دستاویز تو بھائی مدعی کے ہاتھ میں تھی, فریق وہ تو خود مدعوی کرنے والا ہے, تو ہو سکتا ہے اس نے گڑبڑ کی ہو کوئی, بھائی سمجھ میں آئی صورت بھائی؟ تو یہ دستاویز اس کے ہاتھ میں تھی, یہ مسئلہ ہے بھائی. تو کہتے ہیں ولا یحل للشاہدی, اور جائز نہیں ہے گواہ کے لیے, اذا رآ خطہ جب وہ اپنی تحریر کو دیکھے, خط سے مراد تحریر ہے مولانا, اذا رآ خطہ جب وہ اپنے خط کو دیکھے یعنی اپنی تحریر کو دیکھے, کہ ان یشہدہ کہ وہ گواہی دے, یعنی اس گواہ کے لیے جائز نہیں ہے جب وہ اپنی جو اپنی تحریر کو دیکھ رہا ہے کہ وہ گواہی دے دے, الا ان یذکر شہادتا مگر یہ کہ اسے یاد ہو وہ شہادت, وہ شہادت وہ مشاہدہ کیا ہو, وہ واقعہ اسے یاد ہو. ولا تقبل شہادۃ الاعمى ولا المملوک ولا المحدود فی قذف وان تاب, اور قبول نہیں کی جائے گی اندھے کی گواہی. اندھے کی گواہی قابل قبول نہیں ہے بھائی, وہ کسی مسئلے میں جا کر گواہی دینا چاہتا ہے قاضی کے پاس, اس کی گواہی قابل قبول نہیں ہے بھائی. کیوں نہیں قابل قبول اندھے کی گواہی؟ وجہ یہ کہ اس لیے کہ وہ اندھا ہے بھائی, اور گواہی دیتے ہوئے تو جس کے لیے گواہی دے رہا ہے اسے بھی دیکھنا ضروری, جس کے خلاف گواہی دے رہا ہے اس کو دیکھنا بھی ضروری ہے, پتا تو چلے بھائی یہ وہی لوگ ہیں جن کی وہ بات کر رہا ہے, یہ کوئی اور لوگ ہیں بھائی,
تو یہ تو ان کو دیکھ نہیں سکتا، لہذا یہاں پر اس کی گواہی صحیح نہیں. تو کہتے ہیں ولا تقبل شہادت الاعمى، اور قبول نہیں کی جائے گی اندھے کی گواہی، ولل مملوکی، اور نہ ہی غلام کی گواہی قبول کی جائے گی. غلام کی گواہی کیوں قبول نہیں کی جائے گی؟ اس لیے کہ مولانا یہ گواہی ولایت کی قبیل سے ہے بھائی، اور غلام کو تو اپنے نفس پر ولایت حاصل نہیں ہے، تو غیر پر اسے کیا ولایت حاصل ہوگی بھائی؟ گواہی کی بنیاد پر کسی کے خلاف فیصلہ ہوگا. جب غلام کا قول اپنے بارے میں نافذ نہیں ہے، تو غیر کے بارے میں اس کے قول کو کیسے نافذ مان لیا جائے؟ صورت سمجھ میں آئی؟ ولل محدود فی قذفین، اور نہ ہی محدود فی القذف کی گواہی قبول کی جائے گی. بھائی جس شخص پر حد قذف لگی ہے اس کی گواہی بھی قابل قبول نہیں. وَإِن تَابَ، اگرچہ وہ توبہ کر لے. ایک آدمی ہے، اس نے دوسرے پر زنا کی تہمت لگائی، قاضی کے پاس مقدمہ گیا، قاضی نے فیصلہ کیا اس شخص پر حد قذف لگی، اب یہ بعد میں توبہ بھی کر لے، پھر بھی ساری عمر اب کسی مسئلے کے اندر اس کی گواہی قابل قبول نہیں. کیوں قبول نہیں کی جائے گی؟ وجہ یہ مولانا کہ یہ گواہی کا قبول نہ کرنا یہ باقاعدہ حد کا حصہ ہے. تو حد قذف صرف 80 کوڑے نہیں ہیں، بلکہ 80 کوڑے بھی ہیں، اور ساتھ ہی اللہ فرماتے ہیں ولا تقبلوا لهم شهادتا ابدا، ان کی کبھی بھی گواہی قبول نہ کرو. سورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ باقاعدہ حد کا حصہ ہے، توبہ کر بھی لے پھر بھی حد کا حصہ ہے، یہ اسی طرح رہے گی، اس کی گواہی قابل قبول نہیں بھائی. ولا شہادت الوالد لولده وولد ولده، یاد رکھیے اصول و فروع کی گواہی ایک دوسرے کے لیے قابل قبول نہیں. بیٹا اپنے والد کے لیے، یا دادا کے لیے، یا پردادا کے لیے، یا نانا کے لیے، پر نانا یعنی اوپر کی طرف جو بھی ہیں اس کے ان میں سے، یا نانی دادی پر نانی وغیرہ ان میں سے کسی کے لیے گواہی دینا چاہتا ہے تو گواہی قابل قبول نہیں. اسی طرح فروع جو نیچے کی طرف ہیں ان کے لیے بھی کسی شخص کی گواہی قابل قبول نہیں. ایک شخص اپنے بیٹے کے لیے گواہی دینا چاہتا ہے، بھئی یہ اس کے فروع ہیں نیچے کی طرح، جو اولاد یا اولاد کی اولاد یا اولاد کی اولاد کی اولاد، کسی کے لیے بھی گواہی قابل قبول، بیٹے پوتے پڑپوتے پڑپوتی کے لیے، نواسا نواسی وغیرہ، کسی کے لیے اس کی گواہی قابل قبول نہیں. وجہ یہ مانا کہ یہ ان کے مفادات عموماً مشترک ہوتے ہیں. ان کے مفادات کیا ہیں؟ نفع کیا ہوتے ہیں بھائی؟ نفعوں میں ایک دوسرے کے ساتھ شریک ہوتے ہیں. کیا ہوتے ہیں بھائی؟ بیٹے کا نفع، باپ کا بھی نفع ہے یا نہیں بھائی؟ تو یہاں تہمت آ گئی، بدگمانی آتی ہے دل میں کہ یہ شاید اس لیے گواہی دے رہا ہے کہ اس میں اس کا نفع ہے. سمجھ میں آیا؟ تو تہمت کی وجہ سے ان کی گواہی ایک دوسرے کے لیے قابل قبول نہیں، کیونکہ مدعی کے فائدہ دراصل گواہ کا بھی فائدہ ہے. سمجھ میں آیا؟ بیٹا کس کے لیے گواہی دینا چاہتا ہے؟ اپنے والد کے لیے، تو والد کا نفع بیٹے کا نفع ہے یا نہیں بھائی؟ تو تہمت آتی ہے مانا کہ بدگمانی دل میں پیدا ہوتی ہے کہ اس لیے گواہی دے رہا ہے کیونکہ اس گواہی میں جیسے اس کے باپ کا نفع ہے اسی طرح اس کا اپنا بھی نفع ہے، اس لیے گواہی دے رہا ہے. تو یاد رکھیے جہاں پر بھی گواہی دینے سے گواہ کے بارے میں بدگمانی پیدا ہوتی ہے، اس کو کوئی نفع حاصل ہوتا ہے، تو وہاں پر اس کی گواہی قابل قبول نہیں. جہاں پر بھی گواہ کو کیا ہو، نفع حاصل ہو رہا ہے، اس مسئلے میں اس کی گواہی قابل قبول نہیں. تہمت کی وجہ سے بدگمانی دلوں میں پیدا ہوتی ہے. اسی لیے میاں کی گواہی بیوی کے لیے اور بیوی کی گواہی میاں کے لیے اپنے خامن یعنی اپنے خامن کے لیے یہ قابل قبول نہیں، کیونکہ دونوں کے نفع کیا ہوتے ہیں؟ مشترک ہوتے ہیں. بیوی کا مقدمہ گیا عدالت کے اندر ہے اور وہ قاضی اسے کہتا ہے گواہ پیش کرو، وہ گواہ کے طور پر اپنے خامن کو بھی لے آتی ہے، ایک اور گواہ، ایک اس کا خامن ہے، کہتے ہیں بھائی اب گواہی خامن کی قبول نہیں کی جائے گی،
اس لیے کیونکہ بیوی کا نفع دراصل کس کا نفع ہے؟ خامن کا نفع. تو بدگمانی دل میں آتی ہے کہ یہ اپنے نفع کے لیے گواہی دے رہا ہے. اسی طرح آقا کی گواہی اپنے غلام کے لیے یہ بھی قابل قبول نہیں، کیونکہ غلام کا نفع دراصل کس کا نفع ہے؟ آقا ہی کا نفع ہے. اور ہاں جہاں ایسا نہ ہو، یعنی گواہ کو گواہی سے نفع حاصل نہیں ہو رہا، وہاں گواہی قبول کی جائے گی. مثلا بھائی کے لیے گواہی قابل قبول ہے، ایک شخص کی گواہی اپنے چچا کے لیے قابل قبول ہے، کیونکہ بھائی کے نفع الگ ہوتے ہیں عموماً. سمجھ میں آیا؟ مال وغیرہ ایک بھائی کا دوسرے بھائی سے کیا ہوتا ہے؟ الگ ہوتا ہے. اسی طرح چچا کے ساتھ بھی مال الگ، تو یہاں پر نفعوں میں سارے شریک نہیں ہیں، اس لیے یہاں تہمت نہیں، تو گواہی درست ہے. اور یہ جو ذکر ہوا اصول کی گواہی فروع کے لیے، فروع کی گواہی اصول کے لیے، میاں کی گواہی بیوی کے لیے، بیوی کی گواہی میاں کے لیے، آقا کی گواہی غلام کے لیے، یہ قابل قبول نہیں. ان کے حق میں ہو تو یہ تب ہے قبول نہیں، ان کے خلاف ہو پھر قبول ہے، پھر تو کوئی تہمت نہیں. باپ بیٹے کے خلاف گواہی دینے آ گیا، اس میں اب کوئی بدگمانی ہے کہ اپنے نفع کے لیے دے رہا ہے گواہی؟ سمجھ میں آیا؟ تو خلاف گواہی دینا چاہیں خلاف دے سکتے ہیں، البتہ ان کے حق میں گواہی قابل قبول. مسئلہ اچھی طرح سمجھ میں آ گیا؟ تو کہتے ہیں ولا شہادت الوالد لولده، اور نہ قبول کی جائے گی گواہی والد کی اپنی اولاد کے لیے، وولد ولده، اور نہ اپنی اولاد کی اولاد کے لیے. ولا شہادت الولد لابویه واجداده، اور اسی طرح گواہی قبول نہیں کی جائے گی اولاد کی لابویه، کس کے لیے؟ اپنے والدین کے لیے. واجداده، اور اپنے اجداد کے لیے، بھائی دادوں دادا نانا وغیرہ جو اوپر کی طرف ہیں ان کے لیے. ولا تقبل شہادت احد الزوجین، احدا ہے آپ کی کتابوں میں یا نہیں ہونی چاہیے، کتابت کی غلطی ہے. ولا تقبل شہادت احد الزوجین للآخر، اور قبول نہیں کی جائے گی میاں بیوی میں سے کسی ایک کی گواہی دوسرے کے لیے. میں نے بتلا دیا یہ سب ایک دوسرے کے حق میں گواہیاں دیں تو قبول نہیں، ایک دوسرے کے خلاف گواہیاں دیں تو گواہیاں قبول ہیں. ولا شہادت المولى لعبده، اور نہ ہی آقا کی گواہی اپنے غلام کے لیے. ولا لمکاتبه، اور نہ ہی آقا کی گواہی اپنے مکاتب کے لیے، کیونکہ مکاتب کے مال میں بھی آقا کا کیا ہوتا ہے؟ حصہ ہوتا ہے. اگر وہ عاجز آ جائے پھر تو سارا مال آقا کا ہو جاتا ہے. ولا شہادت الشریک لشریکہ فیما ہوا من شرکتہما، صورت یہ میں اور زید مل کر ایک کاروبار کر رہے ہیں، ہم دونوں شریک ہیں بھائی، اسی کاروبار ہی میں بکر پر قرضہ چڑھ گیا، بکر کے ساتھ بھی ہمارا کاروباری لین دین تھا، آپ اس پر اس کے ساتھ عقد، میرا کس کس شریک کون ہے؟ میں اور زید شریک ہیں. بکر اپنا کام کرتا ہے لیکن کاروباری سلسلے میں ہمارا اس کے ساتھ لین دین ہوتا رہتا ہے. زید نے اس کے ساتھ لین دین کیا اسی اپنی شرکت والے کاروبار میں، اور بکر پر دین آ گیا. بکر پر کیا آ گیا؟ اب وہ جو دین ہے وہ اسی مال شرکت میں سے ہے، تو وہ صرف زید کا ہے یا میرا اور زید کا مشترکہ ہے؟ بھائی جب کاروبار مشترکہ ہے تو اسی طرح وہ جو مال ہے وہ بھی ہم دونوں کا مشترکہ ہوا. تو اس مال شرکت کے اندر اب بکر انکار کر رہا ہے، زید نے قاضی کے پاس مقدمہ کیا اور مجھے بھی بطور گواہ کے پیش کرنا چاہتا ہے، ایک گواہ اور ہے اور ایک گواہ میں ہوں. تو یاد رکھیے میرے لیے اس مسئلے میں گواہی دینا زید کے لیے صحیح. تو ایک شریک کی گواہی دوسرے شریک کے لیے مال شرکت کے اندر یہ درست نہیں ہے، کیونکہ یہاں پر گواہ کا نفع ہے. میں گواہی دوں گا تو پھر اس صورت میں کیا ہوگا؟
وہ ویسے بکر سے حاصل ہوں گے تو جیسے ان میں زید کا حصہ تھا اسی طرح میرا بھی تو حصہ، تو میرا بھی اس میں نفع ہے، تو یہاں بھی تہمت ہے، بدگمانی دلوں میں پیدا ہوتی ہے، اس لیے سمجھ میں آیا گواہ کا بھی نفع ہے اس کے اندر، لہذا گواہی قابل قبول نہیں۔ تو زید کے لیے جو میرا شریک ہے میں کسی ایسے مسئلے میں گواہی نہیں دے سکتا جو مال شرکت کے بارے میں ہو، جو ہم دونوں میں مشترکہ ہے۔ ہاں کسی اور مسئلے میں میں زید کے لیے گواہی دینا چاہتا ہوں، اب زید اگر صرف کاروبار میں میرے ساتھ شریک ہے لیکن جس سلسلے میں میں گواہی دے رہا ہوں وہ مال شرکت نہیں ہے، کوئی اور چیز ہے، زید کا اپنا ذاتی مال ہے یا کوئی اور چیز ہے، تو اس میں میرا نفع چونکہ نہیں ہے، تہمت نہیں ہے، یہاں بدگمانی نہیں، پھر میں گواہی دے سکتا۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ معنی والا شہادت شریکی لی شریکی ہی، اور نہ ہی ایک شریک کی گواہی دور اپنے شریک کے لیے یہ قبول نہیں کی جائے گی۔ فی ما اس مال کے اندر، ہوا من شرکتی ہی ما، جو ان دونوں کی شرکت، جو مال ان دونوں کی شرکت میں سے ہے اس کے اندر گواہی دینا ایک شریک کی دوسرے شریک کے لیے درست نہیں ہے، ہاں اور مسائل میں دے سکتا ہے۔ وَتُقْبَلُ شَهَادَةُ الرَّجُلِ لِأَخِيهِ، اور قبول کی جائے گی کسی آدمی کی گواہی اپنے بھائی کے لیے، وَعَمِّهِ، اور اپنے چچا کے لیے، کیونکہ یہاں مدعی کا نفع گواہ کا نفع نہیں ہے، الگ الگ ہیں دونوں کے مال۔ وَلَا تُقْبَلُ شَهَادَةُ مُخَنَّثٍ، اور گواہی قبول نہیں کی جائے گی مخنث کی۔ مخنث وہ ہے مولانا جو جس کے اعضاء میں نرمی ہے، عورتوں کی طرح چلتا ہے، ان جیسے افعال کرتا ہے، ان کی طرح باتیں وغیرہ کرتا ہے، وہ مخنث کہلاتا ہے۔ تو مخنث کی گواہی قبول نہیں کی جائے گی۔ بھائی عام مخنث نہیں مراد جو بچپن سے اس طرح ہے پیدائشی، اس میں تو اس کا قصور نہیں ہے بھائی، سمجھ میں آیا؟ تو یہ عدالت کے خلاف نہیں ہے، مراد وہ مخنث ہے جو بدکاری کرتا ہے، برے افعال کرتا ہے، سمجھ میں آیا؟ یا وہ مخنث جو ہے تو مرد لیکن جان بوجھ کر عورتوں جیسی طرح کیا کرتا ہے، باتیں کرتا ہے، ان جیسے افعال وغیرہ سر انجام دیتا ہے، تو اس کی گواہی قابل قبول نہیں ہے۔ تو یہ معنی ولا تقبل شہادت مخنث، اور قبول نہیں کی جائے گی مخنث کی گواہی۔ ولا نائحت، اور نہ ہی نوحہ کرنے والی کی، نوحہ کرنے والی بھائی میت پر رونے پیٹنے والی، چیخنے چلانے والی، اس کی گواہی قابل قبول نہیں۔ بھائی عام رونے والی چیخنے چلانے والی نہیں مراد، ایک عورت ہے اس کا قریبی عزیز مر گیا، وہ اس کے مرنے پر روئی چیخی چلائی، آپ کہہ دیں بھائی یہ تو نائحہ ہے، میت پر رونے والی ہے، لہذا اس کی گواہی قابل قبول نہیں، یہ نہیں مراد بھائی۔ مراد وہ رونے والیاں ہیں جن کا کام باقاعدہ یہ تھا، کیا کرتی تھی، پیسے لے کر روتی تھی۔ عرب کے اندر جب کوئی بڑا آدمی مر جاتا تھا تو اس پر جتنا زیادہ وہ بین کرواتے، جتنا زیادہ روتے چیختے چلاتے تھے، اتنا ہی لوگ سمجھتے، تاکہ لوگ یہ سمجھیں بھائی خوب رونا چلانا ہوتا، تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کوئی عام آدمی نہیں مرا، بہت بڑا آدمی مرا ہے بھائی، سمجھ میں آیا؟ تو کئی کئی دن تک سلسلہ چلتا تھا رونے پیٹنے اور ماتم کا، رونے والیوں کو بلایا جاتا، ان کو پیسے دیے جاتے تھے کہ خوب رو چیخو چلاؤ تاکہ اچھی طرح لوگوں کو علم ہو جائے کوئی معمولی ہستی دنیا سے نہیں گئی بلکہ بہت بڑا آدمی رخصت ہوا ہے، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ وہ رونے والیاں مراد ہیں، وہ رونے والیاں۔ تو کہتے ہیں ولا نائحتین، اور نہ ہی نائح نوحہ کرنے والے کی گواہی۔ ولا مغنیتین، اور نہ ہی گانا گانے والے کی گواہی۔ گانا گانے والے کی گواہی بھی قابل قبول نہیں بھائی، ویسے گانے والی نہیں ہے، ایک عورت گھر میں بیٹھی ہے بھائی، کام کر رہی ہے، ویسے گنگنا رہی ہے بھائی، سمجھ میں آیا، اشعار پڑھ رہی ہے ترنم کے ساتھ اپنی وحشت کو دور کرنے کے لیے بھائی، نہیں بھائی وہ مراد نہیں ہے، بلکہ وہ عورت
جو گانے والی ہے ذرا بلند آواز سے گھر سے بھی باہر تک آواز جاتی ہے. سمجھ میں آیا؟ گھر سے باہر تک آواز جا رہی ہے بھائی. حالانکہ عورت کو تو آواز کو پس رکھنے کا حکم دیا گیا ہے کہ غیر اس کی آواز نہ سنے. تو اگر اس طرح کرتی ہے, اس طرح گاتی پھرتی ہے کہ باہر بھی سب سنتے ہیں, تو پھر اس صورت میں اس کی گواہی قابل قبول نہیں. یا اس کا پھر کام ہی یہ ہے گانا گانا بھائی, اس کی گواہی قابل قبول نہیں. ولا مدمن الشرب على اللهو. مدمن کا معنی ہے عادی ہونا بھائی, کسی چیز کی عادت ہو جانا. مدمن. ولا مدمن الشرب على اللهو, اور نہ وہ جو پینے کا عادی ہو, على اللهو مستی کے طریقے پر, لہو اللعب یعنی مستی کے طریقے پر. وہ شخص جو بھائی, مراد عام پینے کی چیز نہیں, مراد ہے نشاور مشروب بھائی. وہ شخص جو نشاور مشروب پینے کا عادی ہے اور بطور دوا وغیرہ کے نہیں پیتا بلکہ بطور مستی کے پیتا ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ مستی کے طور پر پیتا ہے اور نشہ اسے ہو جاتا ہے, اور سمجھ میں آیا, اور پتہ بھی لگتا ہے سب کو, نشے کی حالت میں نکل آتا ہے بار بھائی, ادھر گرتا پڑتا چل رہا ہے, بچے اس کے پیچھے چیخ رہے ہیں, چلا رہے ہیں, تالیاں بجا رہے ہیں بھائی, اور تو نشے میں باہر نکل آتا ہے, پرواہ ہی نہیں کرتا کسی کی بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ جی ہاں. ایک شخص خفیہ طور پر کوئی نشہ کرتا ہے, کسی کو پتہ ہی نہیں ہے بھائی, یا خفیہ طور پر شراب پیتا ہے, کسی کو پتہ ہی نہیں ہے, اس سے عدالت ثابت نہیں ہوئی. یاد رکھیے, شریعت کے احکام ظاہر پر لگتے ہیں, باطن اللہ کے حوالے ہے, اللہ جانتے ہیں. ہم تو ظاہر کو دیکھیں گے بھائی, جب ظاہر میں کسی کو ہمیں پتہ ہی نہیں ہے تو اس سے اس کی عدالت پر کوئی فرق بھی نہیں پڑا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو باطن اللہ کے حوالے, وہ اللہ اور اس کا معاملہ ہے. شریعت کے احکام ظاہر پر لگائے جاتے ہیں, باطن پر نہیں لگائے جاتے. تو یاد رکھیے, جو نشاور مشروب پینے کا عادی ہو, اس کا یہ معنی نہیں ہے جو پیتا ہی رہتا ہے بھائی نشاور چیز, بلکہ چاہے ایک دفعہ پی ہے لیکن اب بھی اس کا پختہ ارادہ ہے, جب بھی ملے گی یہ چیز میں ضرور پیوں گا. بتاتا ہے, کہتا ہے ساتھیوں وغیرہ کو, بھائی میں نے وہ چیز پی تھی, نشہ ہوا, اب مجھے پھر ملی تو میں ضرور پیوں گا. معلوم ہو اس کا پختہ ارادہ ہے, تو یہ اس کی بھی گواہی قابل قبول نہیں, یہ فاسق ہے بھائی. ولا من يلعب بالطيور, اور نہ وہ شخص جو کھیلتا ہے پرندوں کے ساتھ, پرندے وغیرہ رکھتا ہے بھائی, ان کے ساتھ ان کو لڑاتا ہے وغیرہ, یہ وہ, یہ تو فضول وقت ضائع کرنے والا کام بھائی, درست نہیں بھائی. تو اس کی گواہی بھی قابل قبول نہیں بھائی. سمجھ میں آیا؟ ولا من یغنی للناس, اور نہ اس شخص کی گواہی قبول کی جائے گی جو لوگوں کے لیے گاتا ہے. لوگوں کے لیے کیا کرتا ہے؟ گاتا ہے, لوگوں کو جمع کرتا ہے, گانے سناتا ہے بھائی. یہ تو لوگوں کو کبیرہ گناہ پر بھائی جمع کر رہا ہے, اس کی گواہی تو کیا ہے, بطریق اولا نہیں سنی, قبول کی جائے گی. ولا من یاتی بابا من الکبائر التي يتعلق بها الحد, اور نہ وہ شخص جو آتا ہے کسی دروازے پر, من الکبائر کبیرہ گناہوں میں سے, التي يتعلق بها الحد, جس کے ساتھ حد کا تعلق ہوتا ہے. جس کے ساتھ کیا, کس کا تعلق ہوتا ہے, یعنی اس شخص کی گواہی بھی قابل قبول نہیں جو کبیرہ گناہوں میں سے کوئی کبیرہ گناہ سر انجام دیتا ہے, جس کی وجہ سے کیا آتی ہو, حد آتی ہو. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ ولا من يدخل الحمام بغیر ازار, اور اسی طرح اس شخص کی گواہی بھی قابل قبول نہیں جو حمام میں داخل ہوتا ہے بغیر شلوار کے, بغیر ستر کے. حمام بھائی ایک بڑا کمرہ ہوتا ہے جس کے اندر لوگ نہاتے تھے بھائی, تو ایک ہی کمرہ ہے بڑا سا, اس میں ایک طرف ہر طرف لوگ نہا رہے ہیں. اب ایک شخص ہے, اس کو تو پرواہ کوئی نہیں بھائی,
سمجھ میں آیا، شلوار وغیرہ بھی اتار دی ایسے جا رہا ہے، بھائی ستر عورت تو پر تھا تو اتنے حرام، یہ حرام کام کرتا ہے، یہ پرواہ نہیں ہے، یہ لہذا یہ بھی کیا ہے فاسق ہے. تو کہتے ہیں وَلَا مَنْ يَدْخُلُ الْحَمَّامَ بِغَيْرِ اِزَارٍ، اور نہ وہ شخص جو داخل ہوتا ہے حمام کے اندر بغیر شلوار کے، وَلَا مَنْ يَأْكُلُ الرِّبَا، اور نہ وہ شخص جو سود کھاتا ہے. سود خور کی گواہی بھی قابل قبول نہیں ہے بھائی، لیکن مطلق سود خور نہیں مراد، بھائی جو سود کھانے میں مشہور ہو، سب کو پتا ہے یہ سود خور ہے، اس کی گواہی قابل قبول نہیں. ورنہ عام سود کھانے والا بھائی یاد رکھیے، پھر ویسے تو سود سے بچنا بڑا مشکل ہے. عام آدمی جتنا بھی دیندار ہو، پتہ ہی نہیں چلتا ہر چیز میں اتنا سود ہو چکا ہے، ہر طرف سود ہی سود ہے، تو غفلت میں کبھی نہ کبھی سود کا لقمہ اس کے حلق تک پہنچ ہی جائے گا. لہذا عام سود کھانے والے نہیں مراد، بلکہ جو سود کھانے میں مشہور ہے، سب کو علم ہے بھائی. ولل مقامر بن نرد و شطرنجی، مقامر کہتے ہیں جوئے باز، جوا کھیلنے والا. نرد یہ قدیم کھیل تھا، یہ لڈو وغیرہ کی، لڈو شطرنج کی طرح کہی بھائی، چوسر کہتے ہیں اس کو، چوسر بھائی. اور شطرنج تو آپ سارے جانتے ہی ہیں بھائی. اسی طرح وہ شخص جو شطرنج اور نرد پر جوئے بازی کرتا ہے، پر جوا، ان پر جوا کھیلتا ہے، اس کی گواہی بھی قابل قبول نہیں. اس میں تفصیل یاد رکھیے مولانا، شطرنج کے اندر گنجائش ہے، اس لیے کہ امام شافعی رحمۃ اللہ کے نزدیک شطرنج کھیلنا جائز ہے. تو اس کے حکم میں سختی نہ رہی، کیونکہ بعض فقہا نے کیا ذکر کر دیا، اس کا جواز ذکر کر دیا. تو لہذا شطرنج کے اندر ویسے کوئی شطرنج کھیلتا ہے تو اس سے اس کی عدالت ساقط نہیں ہوگی، لیکن اگر وہ شطرنج پر جوا لگاتا ہے، یہ شطرنج کی وجہ سے اس کی نمازیں جاتی ہیں اور اس کو پرواہ نہیں ہوتی، تو پھر اس صورت میں اس کی عدالت کیا ہو گئی، ساقط ہو گئی، اب اس کی گواہی قابل قبول نہیں بھائی. اور نرد جو ہے، نرد بھائی جو، تو نرد کے بارے میں یاد رکھیے بھائی، نرد کے اندر مطلقاً کھیلنے جو کھیلتا ہے، چاہے جوا لگائے چاہے جوا نہ لگائے بھائی، چاہے اس کی وجہ سے اس کی نماز جاتی ہے یا نہیں جاتی، بس نرد کھیلنے والا ہے، تو اس سے اس کی عدالت کیا ہو جاتی ہے، ساقط ہو جائے گی، اب اس کی گواہی قبول نہیں کی جائے گی بھائی. تو کہتے ہیں ولا المقامر بن نرد و شطرنج، اور نہ وہ جو جوا کھیلنے والا ہے نرد اور شطرنج کے ساتھ. ولا من يفعل الافعال المستخفه، اور نہ وہ شخص کی گواہی جو سر انجام دیتا ہے وہ افعال المستخفہ، جو ہلکے ہیں یعنی ادنا ہیں یعنی گھٹیا ہیں. مستخفہ کا کیا معنی ہے؟ گھٹیا فا. اور نہ اس شخص کی گواہی جو سر انجام دیتا ہے گھٹیا افعال. بھائی کیا معنی گھٹیا افعال؟ خود صاحب قدوری مثالیں ذکر کر رہے ہیں، کل بول عدد طریق، جیسے راستے میں پیشاب کرنا. سمجھ میں آیا بھائی؟ یہ ادنا معزز آدمی اس طرح نہیں کرتا بھائی. ایک آدمی ہے بھائی راستے میں چلتا ہے، جہاں پیشاب آ جاتا ہے ایک طرف ہو کر بیٹھ جاتا ہے بھائی، یہ بھائی سے آدھا یہ درست نہیں ہے بھائی، معزز آدمی اس طرح نہیں کرتا بھائی. والاکل علی الطریق، اور اسی طرح راستے پر کھانا بھائی، تو راستے میں چلتے ہوئے کھا رہا ہے یا راستے میں بیٹھ کر کھا رہا ہے، یہ بھی درست نہیں، یہ ادنا افعال ہے، معزز آدمی ایسا نہیں کرتا. ولا تقبل شہادت من یظہر سب السلف، اور قبول نہیں کی جائے گی گواہی اس شخص کی جو ظاہر کرتا ہے سلف صالحین کے، یعنی بزرگوں کو گالیاں دینا، یعنی جو بزرگوں کو گالیاں دیتا ہے اس کی گواہی بھی قابل قبول، یعنی صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین. اسی طرح مولانا تابعین وغیرہ ہیں، تبع تابعین ہیں، ائمہ ہیں، فقہاء کرام ہیں، ان کو کیا کرتا ہے جو گالیاں دیتا ہے، تو یہ شخص فاسق ہے، اس کی گواہی قابل قبول نہیں. وتقبل شہاد اہل الاہواء الا الخطابیہ، خطابیہ خا پر فتحہ ہے، خا مشدد ہے،
تو کہتے ہیں ولا وتقبل شهادت اهل الاهواء الا الخطابيه، اور قبول کی جائے گی اہل ہوا کی شہادت. احوا جمع ہے ہوا کی، اور ہوا کہتے ہیں خواہش کو عربی زبان میں. بھائی عربی زبان میں ہوا کا کیا معنی ہے؟ خواہش. اہل ہوا یعنی جو خواہشات نفس کی پیروی کرنے والے ہیں. بھائی خواہشات نفس کی پیروی کرنے والے مراد بدعتی ہیں. بھائی کون مراد ہیں؟ بدعتی ہیں بھائی، جو یعنی جن کا عقیدہ اہل سنت والجماعت والا عقیدہ نہ ہو بھائی، وہ اہل ہوا ہیں. تو جو اہل ہوا ہیں، جو بدعتی ہیں، کیا ان بدعتیوں کی گواہی قبول کی جائے گی یا نہیں کی جائے گی؟ کہتے ہیں ہاں بھائی ان کی گواہی قبول کی جائے گی. الا الخطابیہ، مگر جو فرقہ خطابیہ ہے بھائی اس کی گواہی قبول نہیں کی جائے گی. فرقہ خطابیہ یہ بھائی شیعوں کا کوئی فرقہ ہے، اور ابو الخطاب الاسدی کوئی شخص گزرا ان کا، اس کی طرف نسبت ہے بھائی، ابو الخطاب کی طرف منسوب ہونے کی وجہ سے اس فرقے کو کیا کہتے ہیں؟ خطابیہ کہتے ہیں بھائی، خطاب والا فرقہ. اور ابو الخطاب یہ وہ شخص تھا جو کیا، جس نے جو کیا دعویٰ کرتا تھا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ وہ الہ اکبر ہیں بھائی، بڑے معبود ہیں بھائی، وہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. اور امام جعفر صادق کے بارے میں کہتا تھا وہ چھوٹے معبود ہیں، تو باقاعدہ ان کو معبود ہی قرار دے دیا بھائی. تو چنانچہ اس کو کیا کیا گیا، اس کو کوفہ کے اندر بھائی سولی دے دی گئی، قتل کیا گیا بھائی، سولی دے دی گئی بھائی. بھائی ان کی گواہی قابل قبول نہیں بھائی، اور بدعتیوں کی گواہی قابل قبول ہے، ان کی گواہی کیوں نہیں قابل قبول بھائی؟ کہتے ہیں وجہ یہ کہ ان لوگوں کا عقیدہ یہ ہے کہ کوئی شخص آ کر ان کے پاس کسی مسئلے میں قسم اٹھا لے تو اس کا مطلب ہے وہ سچا ہے ہر حال میں. مسلمان کہتے ہیں کبھی جھوٹی قسم نہیں اٹھا سکتا. ایک آدمی نے آپ کے پاس آ کر ایک مسئلے میں کیا کیا ہے؟ قسم اٹھا لی، معلوم ہو وہ اس مسئلے میں سچا ہے. اب یہ جا کر اس کے لیے عدالت میں گواہی دینے پر بھی تیار ہو جاتے ہیں بھائی. موقع پر یہ شخص خطابی جو تھا یہ موجود نہیں ہے، لیکن مدعی نے آ کر اس کے سامنے قسم اٹھا لی کہ واللہ میں اس مسئلے میں سچا ہوں، آپ میرے لیے کیا کیجئے؟ گواہی دے دیجئے. اور ان کا کیا عقیدہ ہے؟ جب کوئی شخص قسم اٹھا لے تو وہ ہر لحاظ سے سچا ہے، لہذا اس کے لیے گواہی دینا صحیح. اب یہ خطابی اس کے ساتھ اٹھتا ہے، جاتا ہے اور جا کر قاضی کے پاس گواہی دیتا ہے، قاضی صاحب میرے سامنے بیع ہوئی. بھائی اس کے سامنے بیع ہوئی تھی؟ نہیں، یہ تو گواہ نہیں تھا. یہ کیوں گواہی دے رہا ہے؟ کیونکہ اس کے بعد دوسرے آدمی نے آ کر کیا کی تھی؟ قسم اٹھائی ہے. جب قسم اٹھا لی یہ کہتے ہیں ہر حال میں یہ سچ ہے، جب ہر حال میں سچ ہے تو اس کے لیے گواہی دینا بھی صحیح ہے. صورت سمجھ میں آ گئی، اس لیے ان کی گواہی قابل قبول نہیں. بات کہتے ہیں اس لیے ان کی گواہی قابل قبول نہیں کہ یہ اپنے شیعوں کے لیے گواہی کو واجب سمجھتے ہیں، موقع پر موجود ہو یا نہ ہو، اپنے گروپ والا کوئی آدمی ان کا مسئلہ آ گیا تو اس کے لیے کیا کر سکتے ہو؟ جا کر وہاں پر گواہی دے سکتے ہو. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو اپنی پارٹی کا کوئی آدمی ہو یہ پھر کہتے ہیں بھائی اس کے لیے گواہی دینا ضروری ہے، چاہے موقع پہ موجود نہیں ہے پھر بھی قاضی کے پاس جا کر کہتے ہیں ہم موقع پر موجود تھے ہم گواہی دیتے ہیں. سمجھ میں آیا؟ تو لہٰذا ان کی گواہی قابل قبول نہیں ہے بھائی. وَتُقْبَلُ شَهَادَةُ أَهْلِ الذِّمَّةِ بَعْضِهِمْ عَلَى بَعْضٍ، اور قبول کی جائے گی ذمیوں کی شہادت ایک دوسرے کے خلاف، ایک دوسرے کے خلاف قبول کی جائے گی. اچھا بھائی کون کس کے خلاف گواہی دے سکتا ہے اور کون کس کے خلاف گواہی نہیں دے سکتا؟ یاد رکھیے تین قسم کے لوگ ہیں، ایک ہے مسلمان، ایک ہے ذمی، ایک ہے حربی. ایک کون ہے؟ حربی. سب سے اعلیٰ درجہ ہے مسلمان کا، تو مسلمان جو ہے وہ مسلمان کے خلاف بھی گواہی دے سکتا ہے. ذمی جو جزیہ دے کر دارالاسلام میں رہتا ہے اس کی، سمجھ میں آیا؟ ذمی جانتے ہیں نہیں جانتے. اور حربی وہ کافر جو دارالحرب میں رہتا ہے،
تو مسلمان مسلمان کے خلاف گواہی دے وہ بھی گواہی بھی قبول کی جائے گی، مسلمان ذمی کے خلاف گواہی دے وہ گواہی بھی قبول کی جائے گی، اور مسلمان حربی کے خلاف گواہی دے وہ گواہی بھی قبول کی جائے گی۔ حربی سے مراد مستامن ہے، وہ حربی جو امان لے کر ہمارے وطن میں آ جائے، بھائی سمجھ میں آیا، تو وہ وہی حربی ہے بس امان لے کر ہمارے وطن میں آیا تو اب وہ مستامن کہلاتا ہے۔ تو مسلمان کی گواہی مسلمان کے خلاف بھی قبول، ذمی کے خلاف بھی قبول ہے، اور مستامن کے خلاف بھی قبول ہے۔ دوسرا درجہ ہے ذمی کا، جو ہمارے وطن میں رہتا ہے جزیہ دیتا ہے، تو ذمی کی گواہی ذمی کے خلاف بھی صحیح اور مستامن کے خلاف بھی، لیکن مسلمان کے خلاف ذمی کی گواہی قابل قبول نہیں ہے بھائی۔ تیسرا درجہ ہے مستامن کا، وہ حربی ہے جو امان لے کر ہمارے وطن میں آیا ہے، تو یاد رکھیے مستامن کی گواہی مسلمان کے خلاف بھی قبول نہیں کی جائے گی، ذمی کے خلاف بھی قبول نہیں کی جائے گی، صرف مستامن کے خلاف کیا ہے اس کی گواہی قبول کی جائے گی۔ کہتے ہیں وتقبل شہادت اہل الذمہ بعضہم علی بعض، اور قبول کی جائے گی ذمیوں کی گواہی بعضہم علی بعض، بعض کی بعض کے خلاف یعنی ایک دوسرے کے خلاف، وان اختلف مللهم، اگرچہ مختلف ہو ان کا دین۔ بھائی ایک ذمی دوسرے ذمی کے خلاف گواہی دینا چاہتا ہے، ایک ذمی عیسائی ہے اور دوسرا یہودی ہے، بھائی ان کے دین اگرچہ مختلف ہیں پھر بھی الکفر ملت واحدہ، کفر کیا ہے ایک ہی ملت ہے بھائی، ایک ہی دین ہے بھائی، سارے توحید کے منکر ہیں، تو لہذا اب ان کی گواہی سنی جائے گی ایک دوسرے کے خلاف۔ یہ معنی ہے ان اختلاف مللہم، اگرچہ ان کی ملتیں کیا ہوں ان کے دین کیا ہوں مختلف ہوں۔ ولا تقبل شہادت الحربی علی الذمی، اور قبول نہیں کی جائے گی حربی کی گواہی ذمی کے خلاف۔ وَإِنْ كَانَتِ الْحَسَنَاتُ أَغْلَبَ مِنَ السَّيِّئَاتِ وَالرَّجُلُ مِمَّنْ يَجْتَنِبُ الْكَبَائِرَ قُبِلَتْ شَهَادَتُهُ وَإِنْ أَلَمَّ بِمَعْصِيَةٍ، اور بھائی ایک آدمی ہے اس کی نیکیاں زیادہ ہیں گناہ تھوڑے ہیں تو اس کی گواہی قبول کی جائے گی بشرطے کہ وہ کبیرہ گناہوں سے بچتا ہو، اگرچہ صغیرہ وہ کر ہو جاتے ہوں اس سے کوئی حرج نہیں، عدالت ساقط نہیں ہوتی، لیکن صغیرہ گناہوں کے مسئلے میں ایک بات یاد رکھیے کہ ایک شخص صغیرہ گناہ کبھی کبھی ہوتے ہیں اس کی خیر ہے، اور ایک شخص ہے کہ صغیرہ کی پرواہ ہی نہیں کرتا، مسلسل کرتا چلا جاتا ہے کہ ایک صغیرہ گناہ بار بار کرتا جا رہا ہے پرواہ ہی نہیں ہے اس کی۔ یاد رکھیے صغیرہ پر جب اصرار ہو یعنی اسے مسلسل بار بار کیا جائے تو وہ بھی پھر صغیرہ نہیں رہتا کبیرہ بن جاتا ہے بھائی، کیا ہے پھر کبیرہ ہے۔ تو کہتے ہیں وہ انکانت الحسنات اغلب من السیئات، اور اگر نیکیاں وہ زیادہ غالب ہیں من السیئات، کس پر گناہوں پر برائیوں پر، والرجل اور وہ شخص جو ہے ممن ان لوگوں میں سے ہے یجتنب الکبائر جو کبیرہ گناہوں سے بچتے ہیں، قُبِلَتْ شَهَادَتُهُ تو اس شخص کی گواہی قبول کی جائے گی، وَإِنْ أَلَمَّ بِمَعْصِيَةٍ اگرچہ وہ مبتلا ہوتا ہو معصیت چھوٹے گناہوں کے اندر، معصیت سے کیا مراد ہے چھوٹے، اگرچہ وہ چھوٹے گناہوں میں مبتلا ہوتا ہو، أَلَمَّ يُلِمُّ إِلْمَام کا معنی چھوٹے گناہ کرنا، چھوٹے گناہوں میں مبتلا ہونا، وَتُقْبَلُ شَهَادَةُ الْأَقْلَفِ وَالْخَسِيِّ وَوَلَدِ الزِّنَا، اور قبول کی جائے گی اقلف کی گواہی، اقلف وہ شخص جس کے ختنے نہ ہوئے ہوں بھائی غیر مختون ہے، کیا اس کی گواہی قبول ہوگی یا نہیں بھائی، کہتے ہیں ہاں بھائی اس کی گواہی کیا ہے قبول کی جائے گی کیونکہ اس سے عدالت پر کوئی فرق نہیں پڑتا۔ کہتے ہیں وَتُقْبَلُ شَهَادَةُ الْأَقْلَفِ، اور قبول کی جائے گی گواہی غیر مختون آدمی کی، والخسی اور خسی کی، وَوَلَدِ الزِّنَا اور اسی طرح وَلَدُ الزِّنَا کی گواہی بھی
قبول کی جائے گی. یعنی وہ شخص جو زنا سے پیدا ہوا ہے بھائی, کیونکہ اس کے والدین کا قصور ہے, اس بیچارے کا کوئی قصور نہیں بھائی. وَشَهَادَتُ الْخُنْسَ جَائِزَةٌ, اور خنسا کی شہادت جائز ہے. خنسا کی شہادت جائز ہے, یعنی جس میں مرد کی بھی علامتیں ہیں اور عورت کی بھی علامتیں ہیں. وَإِذَا وَافَقَتِ الشَّهَادَةُ الدَّعْوَى قُبِلَتْ وَإِنْ خَالَفَتْهَا لَمْ تُقْبَلْ. یاد رکھیے بھائی, گواہی کو تب قبول کیا جائے گا جب وہ دعوے کے موافق ہو. گواہی میں اور دعوے میں موافقت ہے تو گواہی قبول کی جائے گی, ورنہ گواہی کو قبول نہیں کیا جائے گا. مثلا موافقت نہ آنے کی صورت, مثلا زید نے دعویٰ کیا کہ عمر نے میرے 10,000 روپے دینے ہیں, اور ایک دو آدمیوں کو اٹھا کر گواہ بنا کر لے آیا وہ. اب زید نے دعویٰ کیا ہے کہ فلاں نے میرے کتنے دینے ہیں, 10,000. وہ دونوں گواہ کر کہتے ہیں ہاں قاضی صاحب, ہم جانتے ہیں, ہم گواہی دیتے ہیں کہ فلاں نے زید کی 20 من گندم دینی ہے. بھائی اس کا دعویٰ ہے روپوں کا, اور اس کا یہ گواہی کس پر دے رہے ہیں؟ یہ تو گندم پر گواہی دے رہے ہیں. تو بینہ اور دعوے کے اندر موافقت ہے, دونوں میں موافقت نہیں, لہذا یہ بینہ قابل قبول نہیں. تو کہتے ہیں وَإِذَا وَافَقَتِ الشَّهَادَةُ الدَّعْوَى, اور جب موافق ہو جائے گواہی دعوے کے, قُبِلَتْ تو قبول کی جائے گی. وَإِنْ خَالَفَتْهَا, اور اگر گواہی جو ہے دعوے کے مخالف ہو, لم تقبل تو اسے قبول نہیں کیا جائے گا. اچھا یہ تو آپ نے پڑھ لیا کہ گواہی کیا ہونی چاہیے, دعوے کے موافق ہونی چاہیے. اسی طرح یاد رکھیے دونوں گواہوں کی بھی ایک دوسرے کے ساتھ موافقت ہونی چاہیے. دونوں گواہوں کی بھی کیا ہونی چاہیے, ایک دوسرے کے ساتھ موافقت ہونی چاہیے. یعنی 100 روپوں کی گواہی دے رہا ہے, دوسرا کسی اور چیز کی گواہی دے رہا ہے, تو ان دونوں کے اندر بھی موافقت نہیں. تو گواہی دعوے کے بھی موافق ہو اور دونوں گواہ بھی کیا ہوں, ایک دوسرے کے موافق ہوں, لفظوں کے اندر بھی ایک دوسرے کے موافق ہوں اور معنی کے اعتبار سے بھی ایک دوسرے کے موافق ہوں. یہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ فرماتے ہیں. امام صاحب فرماتے ہیں دونوں گواہوں کی موافقت ضروری ہے, لفظوں کے اندر بھی موافقت ہو اور معنی کے اندر بھی موافقت. لفظوں کے اندر بھی موافقت ہونی چاہیے اور معنی کے اندر بھی کیا ہونی چاہیے, موافقت ہونی چاہیے. جبکہ صاحبین فرماتے ہیں صرف معنی کے اندر موافقت کافی ہے, لفظوں کے اندر موافقت ضروری نہیں. امام صاحب فرماتے ہیں نہیں, لفظوں میں بھی موافقت ہو اور معنی کے اندر بھی موافقت ہو. مثلا ایک گواہ نے کہا ہے کہ زید فلاں نے فلاں کا 1,000 روپیہ دینا ہے, تو دوسرا بھی کیا کہے کہ فلاں نے فلاں کا 1,000 روپیہ دینا ہے. اب دیکھو لفظوں میں بھی موافقت ہے اور جب لفظ ایک جیسے ہیں تو یقیناً معنی میں بھی موافقت آ گئی. صورت سمجھ میں آ گئی. نیز اسی طرح ایک گواہ کہتا ہے قاضی صاحب فلاں نے اس کا 1,000 دینا ہے. کتنا؟ 1,000. 1,000 ذکر کر رہا ہوں کیونکہ عربی کے لفظ ہیں, بات واضح ہوگی ذرا بھائی. دوسرے گواہ کہتا ہے قاضی صاحب اس نے فلاں کے 2,000 دینے ہیں, یعنی 1,000 دینے ہیں. کتنے؟ ایک نے 1,000 لفظ کہا, دوسرے نے 1,000 کہا, یعنی 2,000. امام صاحب فرماتے ہیں لفظ ایک جیسے نہیں, لہذا گواہی قابل قبول نہیں. 1,000 کا معنی ہوتا ہے 1,000, 1,000 کا معنی ہوتا ہے 2,000. دونوں کا معنی ہی الگ الگ ہے, لفظ بھی الگ ہیں معنی بھی الگ ہے, لہذا گواہی قابل قبول نہیں. صاحبین فرماتے ہیں گواہی قبول ہے, لفظوں کے اندر تو موافقت نہیں ہے لیکن معنی کے اندر موافقت ہے. کیسے بھائی؟ کہتے ہیں دیکھو ایک گواہ نے کہا 1,000, دوسرے نے کتنا کہا ہے 2,000. تو 2,000 کے اندر 1,000 آ گیا یا نہیں؟ تو گویا دوسرے نے پہلے کے ساتھ 1,000 میں متفق ہے اور 1,000 زائد بتلا رہا ہے. تو جس میں دونوں کا اتفاق ہے اس پہ فیصلہ کر دیا جائے گا.
2000 پہ تو فیصلہ نہیں ہو سکتا کیونکہ وہ جو زائد ہے اس میں تو ایک ہی گواہی ہے، حالانکہ گواہی کے کسی چیز کے ثبوت کے لیے کتنوں کی گواہی چاہیے؟ دو کی. اور 2000 کے اندر دو پر دو آدمیوں کی گواہی آ گئی ہے، لہذا اس پر کیا کر دیا جائے گا؟ فیصلہ کر دیا جائے گا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو لفظوں کے اندر تو موافقت نہیں ہے لیکن معنی کے اندر موافقت ہے وہ فرماتے ہیں، اور وہ کافی ہے. امام صاحب فرماتے ہیں نہیں، لفظوں کے اندر بھی کیا ہونی چاہیے؟ موافقت. اسی طرح ایک آدمی کہتا ہے قاضی صاحب، ایک گواہ نے کہا قاضی صاحب اس نے زید کا 1000 روپیہ دینا ہے، دوسرا کہتا ہے 1000 اور 500 روپیہ دینا ہے. کیا کرنا ہے؟ 1000 اور 500 روپیہ دینا ہے. امام صاحب فرماتے ہیں اب ٹھیک ہے، لفظوں میں بھی موافقت، معنی میں بھی موافقت. کیسے؟ کیونکہ پہلے گواہ نے کیا کہا تھا؟ 1000. دوسرے نے بھی کہا ہے 1000 اور 500، یہ الگ لفظ ہیں. یہ کیا ہیں؟ 1000 میں تو لفظوں کے اندر بھی اس نے 1000 لفظ کہا، الف کہا، دوسرے نے بھی کیا کہا ہے؟ الف. تو لفظوں میں بھی موافقت اور معنی کے اندر بھی موافقت ہے. اور باقی 1500 زائد کی بات کر رہا ہے، اس کی طرف توجہ نہیں کریں گے کیونکہ 1500 جو زائد ہیں اس میں ایک کی گواہی ہے، دوسرے کی گواہی نہیں. تو ایک کی گواہی سے اب وہ زائد 500 کا اس بات نہیں ہو سکتا، لہذا کتنے پر فیصلہ کر دیا جائے گا؟ 1000 پر. مسئلہ سمجھ میں آ گیا؟ تو کہتے ہیں وَيُعْتَبَرُ اتِّفَاقُ الشَّاهِدَيْنِ فِي اللَّفْظِ وَالْمَعْنَى عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ تَعَالَى، اور اعتبار کیا جائے گا دونوں گواہوں کے اتفاق کا، لفظ میں بھی اور معنی میں بھی، امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک. فَإِنْ شَهِدَ أَحَدُهُمَا بِأَلْفٍ وَالْآخَرُ بِالْأَلْفَيْنِ لَمْ تُقْبَلْ شَهَادَتُهُمَا عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ، اگر گواہی دی ایک نے، دو گواہوں میں سے ایک نے 1000 پر، والآخر بالفین، اور دوسرے نے الفین 2000 پر، لم تقبل شہادتہما، تو دونوں کی گواہی قبول نہیں کی جائے گی، عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ، امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک. وقال ابو یوسف و محمد رحمہما اللہ تعالی تقبل بالالف، اور صاحبین رحمہم اللہ فرماتے ہیں کہ قبول کی جائے گی 1000 پر. صورت سمجھ میں آ گئی؟ کیونکہ ایک گواہ نے 1000 کا ہے، دوسرے نے 1000 اور اس پر زائد کی بات کی ہے، تو زائد کا تو ثبوت ایک آدمی کی وجہ سے نہیں ہو سکا، لیکن 1000 کا ثبوت دونوں کی وجہ سے اب ہو گیا. وَإِن شَهِدَ أَحَدُهُمَا بِأَلْفٍ وَالْآخَرُ بِأَلْفٍ وَخَمْسِمِئَةٍ، اگر گواہی دی ایک نے 1000 پر اور دوسرے نے 1000 اور 500 پر، وَالْمُدَّعِي يَدَّعِي أَلْفًا وَخَمْسَمِئَةٍ، اور مدعی دعویٰ کتنے کا کر رہا ہے؟ 1000 اور 500 کا، یعنی زائد کا دعویٰ کر رہا ہے. صورت کیا؟ توجہ سے سننا بھائی. بھائی دیکھیے، ابھی میں نے آپ کو مسئلہ بتلایا کہ ایک گواہ کیا کہتا ہے کہ مثلا زید نے عمر کے کتنے پیسے دینے ہیں؟ 1000 روپے. دوسرا گواہ کیا کہتا ہے؟ 1000 اور 500. تو میں نے کیا بتلایا تھا؟ امام صاحب کے نزدیک گواہی قبول کی جائے گی کتنے پر؟ 1000 پر، کیونکہ 1000 میں دونوں کی موافقت ہے، لفظوں کے اندر بھی اور معنی کے اندر بھی. بھائی لیکن یاد رکھو، یہ 1000 پر فیصلہ تب ہوگا جب مدعی، جس کی طرف سے یہ گواہی دے رہے ہیں، اس نے اکثر کا دعویٰ کیا ہو. ایک گواہ نے کتنے پر گواہی دی؟ 1000 پر. دوسرے نے کتنے پر گواہی دی؟ 1000 اور 500 پر. اکثر کون سی ہے؟ 1000 اور 500. تو مدعی کا دعویٰ اکثر والا ہو تو پھر یہ 1000 پر فیصلہ کریں گے. سمجھ میں آیا؟ اور اگر مدعی کا دعویٰ عقل کا ہے، کتنے کا؟ عقل کا، مدعی نے کہا تھا فلاں نے میرا 1000 دینا ہے، کتنا دینا ہے؟ تو مدعی کا دعویٰ ہوا 1000 کا، اور ایک گواہ نے آ کر کہا کہ اس نے اس کا 1000 دینا ہے، دوسرے نے کہا 1500 دینا ہے، تو مدعی کا دعویٰ کتنے کا؟ 1000 کا. اور دوسرا گواہ کیا کہہ رہا ہے؟ 1500. تو مدعی کا دعویٰ
اس کو جھٹلا رہا ہے. مدعی کا دعویٰ خود کیا کر رہا ہے؟ ایک گواہ کو مدعی تو کہہ رہا ہے 1000 دینے ہیں اور گواہ تو کیا کہہ رہا ہے 1500. تو مدعی کے دعوے نے خود ایک گواہ کی تکذیب کر دی, تو ایک گواہ کی گواہی تو قبول ہی نہیں, کیونکہ وہ تو دعویٰ اس کو کیا کر رہا ہے؟ جھٹلا رہا ہے. صرف ایک گواہ کی گواہی قابل قبول ہے اور ایک گواہی پر فیصلہ نہیں ہو. لہذا ضروری ہے جب اس طرح کی بات ہو, ایک کہہ رہا ہے مثلا 1000 اور دوسرا کہہ رہا ہے 1500, مطلب کچھ کے اندر موافقت ہے, تو جس میں موافقت ہے اس پر فیصلہ کر دیا جائے گا. لیکن شرط یہ ہے کہ مدعی نے دعویٰ اقل کا کیا ہو یا اکثر کا؟ اکثر کا دعویٰ کیا ہو. اگر اقل کا دعویٰ کیا ہے تو پھر تو وہ خود کیا کر رہا ہے؟ اکثر والے کو جھٹلا رہا ہے, اس کی گواہی رد ہو جائے گی. سمجھ میں آیا؟ اسی لیے کہا والمدعی یدعی 1500, کہ مدعی بھی کتنے کا دعویٰ کر رہا ہے؟ 1500 کا, یعنی اکثر کا. تو کہتے ہیں قبلت شہادتہما بالف, تو گواہی دونوں کی قبول کی جائے گی 1000 پر. سمجھ میں آیا بھائی؟ 1000 پہ فیصلہ ہوگا, اور وہ جو اس نے 500 کا اس کی طرف توجہ نہیں کریں گے, کیونکہ 500 پر صرف ایک کی گواہی ہے, دوسرے کی گواہی تو وہ ایک ہی گواہی سے وہ ثابت نہیں ہو سکتے. وَإِذَا شَهِدَا بِأَلْفٍ وَقَالَ أَحَدُهُمَا قَضَاهُ مِنْهَا 500, صورت یہ بھائی, صورت یہ, زید نے عمر پر دعویٰ کر دیا کہ اس نے میرا 1000 روپیہ ادا کرنا ہے, اور دو گواہ اٹھا کر قاضی کے پاس لے آیا. بھائی گواہوں نے گواہی دی, ایک گواہ نے کہا کہ واقعی فلاں نے اس کا زید کا کتنا دینا ہے؟ 1000 دینا ہے, 1000 اس پر دین ہے. دوسرے نے بھی یہی گواہی دی کہ فلاں پر زید کا کتنا دین ہے؟ 1000 ہے دین ہے. ان میں سے 500 زید وصول کر چکا ہے, یہ لفظ اس نے بڑھا دیا. گواہی ایک پر دے رہے ہیں, اس نے بھی 1000, پہلے نے بھی گواہی 1000 پر دی, دوسرا گواہ بھی کس پر گواہی دے رہا ہے؟ 1000 پر. لیکن ایک گواہ نے کیا بات ساتھ بڑھا دی؟ یہ 500 وصول کر چکا ہے. تو کہتے ہیں یاد رکھیے, 1000 پر فیصلہ کر دیا جائے گا, دوسرے پر 1000 لازم ہو جائیں گے. اور یہ جو اس نے کہا نا کہ 500 وصول کر چکا ہے, یہ ایک گواہ نے کہا ہے, اور ایک گواہ کی گواہی کی وجہ سے کوئی چیز ثابت نہیں ہو سکتی. تو کہتے ہیں وَإِذَا شَهِدَا بِأَلْفٍ, جب گواہی دی دونوں گواہوں نے 1000 پر, وَقَالَ أَحَدُهُمَا قَضَاهُ مِنْهَا 500, اور ان دونوں میں سے ایک نے کہا کہ اس نے ادا کر دیے اس مدعی کو ان پیسوں میں سے 500, کتنے؟ 500 ادا کر دیے. قُبِلَتْ شَهَادَتُهُمَا بِأَلْفٍ, تو قبول کی جائے گی ان دونوں کی گواہی 1000 پر. وَلَمْ يُسْمَعْ قَوْلُهُ, اور ایک گواہ کے اس قول کو نہیں سنا جائے گا کہ انہو قضاہ منہا 500, کہ اس نے اس میں سے 500 کیا کر دیے ہیں؟ 500 ادا کر دیے ہیں. الا ان یشهد معه آخر, مگر یہ کہ دوسرا بھی اس کے ساتھ گواہی دے دے اس بات کی, پھر کیا کیا جائے گا؟ 500 پر فیصلہ کر دیا جائے گا. معلوم ہوا 1000 میں سے 500 وصول کر چکا ہے, تو کتنے باقی ہیں؟ 500. جب یہ کب ہے؟ جبکہ دوسرا گواہ بھی اس کے ساتھ گواہی دے دے. وَيَنبَغِي لِلشَّاهِدِ إِذَا عَلِمَ ذَلِكَ أَن لَّا يَشْهَدَ بِأَلْفٍ حَتَّى يُقِرَّ الْمُدَّعِي. بھائی دیکھو, اب ایک گواہ نے کس پر بات پر گواہی دی تھی؟ کہ 1000 اس پر دوسرے پر دین ہے, اور دوسرے نے کیا گواہی دی؟ کہ 1000 دین ہے لیکن اس میں سے 500 مدعی وصول کر چکا ہے. کہتے ہیں بھائی دیکھو, اگر اس گواہ کو پتا تھا کہ مدعی اس میں سے کیا کر چکا ہے؟ 500 وصول کر چکا ہے, تو اسے گواہی اس طرح نہیں دینی چاہیے تھی. اب دیکھو, زید 500 وصول کر چکا تھا لیکن پھر بھی فیصلہ کس پر ہو گیا؟ 1000, تو مطالعہ بیچارے کا نقصان ہو گیا, اس کے 500 پہلے بھی ادا کر چکا ہے اور پھر اسے دوبارہ 1000 پورا دینا پڑا. تو لہذا جب ایسی صورت ہو, ایک گواہ کو پتا ہے کہ مدعی اتنے پیسے وصول کر چکا ہے, تو اسے چاہیے پھر اس طرح گواہی نہ دے, بلکہ مدعی سے لوگوں کے سامنے اقرار کروا لے کہ میں تب گواہی دوں گا تمہارے مسئلے میں, تم لوگوں کے سامنے تسلیم کرو, اقرار کرو کہ تم اتنے پیسے وصول کر چکے ہو, پھر میں کیا کروں گا تمہارے مسئلے میں گواہی, کیونکہ اتنے پیسے تم وصول کر چکے, اب لوگوں کے سامنے بھی اقرار کر لو, پھر میں کیا کروں گا تمہارے لیے گواہی دینے عدالت میں
آؤں گا. جب وہ اقرار کر لے اب جا کر گواہی دے دے. اب تو اس کے اقرار پر کئی لوگ گواہ بن گئے, اب مدعا علیہ کا نقصان نہیں ہوگا, اس کو گواہ میسر ہو گئے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں وَيَمْ بَغِلِ الشَّاهِدِ, اور مناسب ہے گواہ کے لیے, اِذَا عَلِمَ ذَلِكَ, جب اس بات کا علم ہو کہ اللہ یشہد بِأَلْفٍ, کہ وہ گواہی نہ دے 1000 پر, حتی یقر المدعی, یہاں تک کہ مدعی اقرار کر لے کہ انہو قبض 500, کہ اس نے کیا کیا ہے 500 پر قبضہ کر لیا ہے. صورت سمجھ میں آگئی؟ چلیے بس, مولانا ہذا هو المرام, اللہ اعلم بحقیقت الکلام.